بسم الله الرحمن الرحيم وصل على محمد كما أنت أهله وفل بنا ما أنت أهله فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له محترم دوستو، ابھی پچھلے دنوں کی بات ہے کہ مجھے ایک صاحب کہنے لگے کہ وہ جنازہ ہے تو اس جنازے میں جانا ہے. میں نے ان سے عرض کیا ٹھیک ہے. اچھا جب جنازہ پڑھ لیا نا تو میں نے جن کا جنازہ پڑھا تھا ان کا نہیں پڑھا تھا. میں نے سمجھا شاید ان کی والدہ فوت ہو گئی. پڑھا تو بالغ کا تھا لیکن میں نے سمجھا شاید ان کی والدہ فوت ہوئی. میں نے کہا وہ کہاں ہے, میں ان سے تعزیت تو کر لوں. کہنے لگا کون؟ میں نے ان کا نام لیا, کری انہی کا جنازہ تھا. ایسی عجیب بات لگی میرے من میں کہ میں نے کہا کہ وہ بندہ فوت ہو گیا. کہنے لگا ہاں اسی کا تو آپ نے پڑھا ہے. ایسی وہ اس دن سے سوچیں اندر من میں ایسی آ رہی ہیں کہ ہمارا کیا بنے گا, زندگی اتنی مختصر. ابھی اطلاع ملی تو ہمارے وہ جاننے والے ہیں تو 18 دن پہلے وہ فوت ہوئے. تو جو آج جمعرات ہے تو ان کے وہ کوئی رسومات کے مطابق ان کی ختم کر رہے تھے. تو وہ خاتون وہاں آئی, اس ختم میں شامل ہوئی, الٹی آئی وہیں مر گئی. حدیث کے الفاظ ہیں, سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مفہوم ہے کہ علامات قیامت میں, قرب قیامت میں ایک علامت یہ بھی ہے کہ اجتماعی موتیں آئیں گی. اور مفہوم ہے کہ مرنے والے کو پتہ نہیں میں کیوں مر رہا ہوں, مرنے والے کو پتہ نہیں میں کیوں مر رہا ہوں. اچانک ایسے زندگی کا نظام ٹوٹتا ہے اور اچانک ایک پل کے اندر سب سارے نظام ختم ہو جاتے ہیں. یہ نہ سمجھیے گا کہ شاید یہ کسی اور کے ساتھ ہے. اصل میں جس شخص کو موت کا یقین آ جائے اور قبر کا یقین آ جائے اور آخرت کا یقین آ جائے اور مرنے سے پہلے اور مرنے کے بعد آنے والی زندگی کا یقین آ جائے, تو دنیا کی خواہشات تو بڑی بات ہے, ضروریات کو بھی سنبھال سنبھال کے کرتا ہے. ہمیں یقین نہیں ہے موت کا, اور جس کو موت کا یقین ہوتا ہے دوستو اس کا ایک ایک پل جو ہے وہ بڑا بھاری ہوتا ہے. وہ کہتا ہے میرا ایک پل ضائع نہ ہو جائے. زندگی جو بڑی مختصر ہوئی, ہمارے ساتھ بالکل ایسا ہونے والا ہے. اور عجیب اس سے اگلی بات یہ ہے کہ ہمیں بہت لوگ جانتے ہیں, ایک وقت آئے گا کوئی نہیں جانے گا. میں شہرت یافتہ حکیم ہوں, میں شہرت یافتہ ڈاکٹر ہوں, میں شہرت یافتہ صحافی ہوں, میں شہرت یافتہ عالم ہوں, حکمران ہوں, فوجی ہوں, اور ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ ساری کی ساری شہرت اور ساری ختم ہو جائے گی. کیونکہ یہ ازل سے فیصلہ ہے کہ بقا صرف اللہ جل شانہ کی ذات کو ہے. فیصلہ ہی ازل سے ہو چکا. جب اللہ کی ذات عالی کو بقا ہے تو ہمیں فنا ہی فنا ہے. تو میرے دوستو پھر اس بقا کے لیے, آنے والی زندگی کے لیے کچھ ہاتھ پاؤں مارے, کچھ اس کے لیے سوچیں, کچھ اس کے لیے کریں. جب یہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ اللہ جل شانہ جو ہے وہ ہمارا سارا نظام ایک پل آئے گا سمیٹ دیں گے. آدمی, ہمارے ہاں ایک بابا جی ہوتے تھے بڑے مشہور, وہ لوہار تھے. دنیا کی کسی ملک کا بنا ہوا پرزہ اس بندے کو دکھا دو ایک دفعہ,
بس وہ اس پرزے سے بھی بہتر بنا کے دے لیتا تھا. اتنا پیچیدہ پرزا جس کو باہر کا ملک جو ہے مثلاً 100 روپے کا بیچتا تھا وہ روپے کا بنا کے دے دیتا تھا, اس سے بہتر. اس کے ایک ایک اوزار کو, وہ اپنی ایک ایک اوزار, اپنا ایک ایک چیز جو ہے, جو اس کے انسٹرومینٹس تھے, اوزار تھے, وہ سنبھال سنبھال کے رکھتا تھا. میں نے آنکھوں سے دیکھا, وہ مر گیا, اس کے اوزار مٹی, اور اس کو ایسے اکٹھا کر رہے تھے جیسے گاجر اور مولی اکٹھے کرتے ہیں. آدمی ساری زندگی جس چیز کو سنبھالتے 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 ساری زندگی جس چیز کو سنوارتے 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 تو ایک وقت ایسا آتا ہے وہ ساری چیزیں ایک پل میں ختم ہو جاتی. جس شخص کو ہم دفن کر کے آئے نا, میں عجیب بات سوچتا رہا. میں نے کہا ساری زندگی ہم اپنے ناخون سے میل نکالتے ہیں, آنکھوں سے میل نکالتے ہیں, ہم ساری زندگی اپنے آپ کو سنوارتے رہتے ہیں سنوارتے رہتے ہیں سنوارتے رہتے ہیں سنوارتے رہتے ہیں. اچھا آپ سر بھی نہ لگے, ہم نے یہاں تصویر خانے میں ہم نے کبھی نیچے تو فرش ٹھنڈا ہوگا, ہمارے دوست آئیں گے بڑی محبت اور قربانی سے تشریف لائیں گے, میں نیچے کیا بچھائیں, اب اس کو سوچتے رہے سوچتے رہے, میں نیچے چٹائیں بچھائیں, اوپر دریاں بچھائیں, وہ بھی موٹی بچھائیں. اور گرمی آ گئی, اب گرمی سے بچنا ہے, اب بارش آ گئی اب اس سے بچنا ہے, اب طوفان آ گیا اب اس سے بچنا ہے. ساری زندگی اپنے من کو اپنے تن کو بچاتے بچاتے اسی بچے ہوئے جسم کو اٹھا کے مٹی کو دے کے آ جاتا ہے. سائنس آج تک اس کو نہیں سلجھا سکی, سائنس اس کو نہیں سلجھا سکا. میں جہاز میں انہوں نے دیا ٹشو, اس کو پھاڑا, اس میں سے ٹشو نکلا, اس میں سے بڑی بہترین خوشبو. میں سوچنے لگا, میں نے کہا ایک وہ ہے جو بس درمیان میں لنگی ہوتی ہے, یا مجھ جیسا آدمی اپنے قمیض کے دامن سے یہ منہ صاف کر لیتا ہے. ایک زندگی کا نظام یہ ہے, اور ایک زندگی کا نظام یہ ہے. بڑی پرانی بات ہے کہ میں ملتان سے سفر کر رہا تھا کراچی کے لیے, تو کچھ مجبوری تھی, والد صاحب رحمتہ اللہ علیہ بیمار تھے, تو اکانوے میں سیٹ نہ ملی, مجبوراً کلب کلاس ملی. تو ایک صاحب بیٹھے ہوئے تھے میری سیٹ سے آگے, تو رمضان المبارک کے ایام تھے, تو کھانا وغیرہ دیا گیا. میں نے کہا میرا روزہ ہے. اچھا وہ صاحب, انہوں نے کھایا پیا, شاید کوئی مجبوری ہوگی. اس کے بعد میں نے ان سے خود تعارف کیا کہ والد صاحب کے جاننے والوں میں سے تھے, دوستوں میں سے تھے. خوش ہوئے, کہنے لگے ہر وقت پی سی میں میرا ایک کمرہ بک رہتا ہے, اور یہ زندگی ہے اور یہ نظام ہے اور یہ نظام ہے اور یہ نظام ہے, اور جہاز کے علاوہ میں سفر نہیں کر سکتا, گاڑی بھی مجبوراً کرتا ہوں جہاز تک پہنچنے کے لیے. اور بعض اوقات سوچتا ہوں کہ وہ سگار کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, پائپ کہتے ہیں, جس میں ایک چھوٹا سا تمباکو ڈال کے یوں ڈالتے ہیں, سگار کہتے ہیں. میں نے غور سے یا اس کو دیکھا تھا یا قائم علی شاہ کو دیکھا تھا. میں جہاز میں سفر کر رہا تھا, بھٹو کی تھی سالگرہ, وہ اس کی وہ تھی برسی تھی, تو یہ سارے حضرات جو ہیں اس فوکر میں تھے, اس نے سکھر کو ٹچ کر کے پھر بہاول پور کی طرف رہنا تھا. میں نے غور سے دیکھا یہ ہے کیسے. اچھا پھر ایک دفعہ ایک بندہ پی رہا تھا سگریٹ 2 روپے والی ڈبی, میں نے اس کو بھی غور سے دیکھا. میں نے کہا وہ بھی سگریٹ ہے, یہ بھی سگریٹ ہے, اور وہ بھی ٹشو ہے, یہ دھوتی سے چادر سے منہ صاف کر لیا. میں زندگی کا نظام کا موازنہ کر رہا ہوں. انقریب جسم کو بچاتے بچاتے بچا نہیں سکیں گے, بچاتے بچاتے بچا نہیں سکیں گے, بہت بچائیں گے جسم کو, بہت بچائیں گے, بچا نہیں سکیں گے. جو بے وفا جسم ہو اس سے اتنی وفا دیوانگی نہیں ہے, سوچا تو صحیح, بے وفا جسم سے اتنی وفا, اس سے بڑا کوئی دیوانہ ہوگا؟
اس سے بڑا پاگل ہو؟ ساری زندگی اس جسم کے لیے کھاتے پیتے اور جسم کے لیے سیر کرتے اور جسم کے لیے فٹنس کرتے، الٹی سیدھی حرکتیں کرتے. میں نے سعودی عرب میں کہا ایک بندے کو، میں نے کہا ذرا تھوڑا سا دوڑ لگایا کرو، کہنے لگے مجھے قید میں ڈلواتے ہیں، یہاں جو بھاگ رہا ہو اسے کہتے ہیں حرامی جا رہا ہے، حرامی کہتے ہیں چور کو. کہنے میں بھاگوں مجھے تو پولیس پکڑ کے لے جائے، میں کیسے بھاگ سکوں؟ میں کہوں میں نے اس سے کہا ذرا واک کیا کرے، دوڑا کرے. اور ہمارے یہاں جو جتنی الٹی سیدھی حرکت کرے وہ کہتے ہیں یہ ایکسرسائز کر رہا ہے فٹنس کے لیے. ساری زندگی میرے دوستو اس جسم کو بچاتے بچاتے بڑا بے وفا جسم نکلا، ایسا بے وفا ایک پل کا ساتھ نہ دے یوں گیا. وہ جو صاحب فوت ہوئے نا جن کے بارے میں کہا میں نے، شاید ان کی والدہ کا جنازہ پڑھ رہا ہوں، ان کو دفن کر کے ان کے گھر آئے تو میں نے ساتھ والے دوست سے پوچھا میں نے کب فوت ہوئے؟ کہنے لگے جی آج 12 بجے فوت ہوئے، مغرب کے بعد جنازہ ہے اور اچانک بیٹھے بیٹھے فوت ہوئے. تو کہنے لگے کہ چھوٹا کہنے لگا ابا جی کو رات رکھیں، بڑا کہنے لگا بھائی بس اب جلدی کرو. جس جسم سے ساری زندگی وفا کی اس جسم کا حال تو یہ ہے کہ روح کے نکلنے کے بعد جسم کو گھر میں اجازت نہیں. کیسی وفا کر کے ہم چل رہے ہیں اور کیسے گھاٹے کے سودے ہم چل کر کے ہم چل رہے ہیں، اتنے گھاٹے کے سودے، اتنے گھاٹے کے سودے. وہ کہنے لگے جی میں وہ یہاں کوئی لاہور میں ڈیفنس کے ساتھ کوئی گرین سٹی ہے، کہنے لگے جی وہاں گئے، وہاں بہت بڑے مکان اچھے سے اچھے، بس یوں مکان کے اندر شفٹ ہوئے یوں بیٹا فوت ہو گیا. ان قریب ہماری زندگی کی ڈور لپٹ رہی ہے اور ختم ہو جائے گی. یہ پتنگ کب تک اڑ سکے گی؟ یہ ڈور آہستہ آہستہ کھل رہی ہے، ایک وقت آئے گا یہ ڈور ختم ہو جائے گی. میں ایک جنازہ دیکھا، میں حرم میں جا رہا تھا تو ایک جنازہ دیکھا، احرام میں اس کو کفن دیا ہوا تھا. میں نے کہا بھائی احرام ہوتا اس لیے ہے کہ حالت احرام میں مومن ہر وقت تیار ہوتا ہے، وہ کسی قسم کی پریشانی کی ضرورت نہ ہو. دو چادریں میرے پاس ہیں ستر ڈھانکنے کے لیے. اس کو احرام میں کفن دیا ہوا تھا، احرام چھوٹا تھا، پاؤں باندھے ہوئے تھے، گردن تک جو ہے ڈوری لپیٹی ہوئی تھی، سر پورا باہر نکلا ہوا تھا. 60-61 سال کے پیٹے میں ایک صاحب تھے، سر قبلے کی طرف جھکا ہوا تھا. میت قریب سے گزری، میں ساتھ چلتا گیا دیکھتا گیا. میں نے کہا بڑی حسرت ہے، لے کے یہ بندہ حج کو آیا تھا لیکن یہاں موت میں آ کے لے لیا. آپ حیران ہوں گے، موت کو یاد کرنا اتنا بڑا عمل ہے، جو روزانہ 27 دفعہ موت کو یاد کرے اللہ اس کو شہادت کی موت کا رتبہ دیں گے چاہے جس حال میں مرے. یہ موت کی یاد ایسے نہیں کر رہا، موت کو یاد کرنا اتنا مبارک عمل ہے. جو شخص موت کو یاد کرے اور صرف 27 دفعہ کرے تو اللہ جل شانہ اس کو شہادت کی موت دیں گے جس حال میں مرے. موت مومن کا سرمایہ ہے اور موت کافر کے لیے خوف ہے، مومن کے لیے استقبال ہے. اور یہ حج کا سفر سارا کا سارا جو ہے نا اس موت کی تیاری کا ایک رکن ہے. یہاں سے جب لاہور ایئرپورٹ سے بندہ بیٹھتا ہے نا تو بیگ ہوتے ہیں، سامان ہوتا ہے، وہ سب کچھ لے لیتے ہیں، کہتے ہیں ہمیں دے دو. اس کے بعد مراحل اور ایف آئی اے اور سارے جو ہے پاسپورٹ کے نظام سارے کے سارے، آخر میں پتہ کیا دیتے ہیں؟ جب آپ جس سواری پہ بیٹھتے ہیں، جو سواری آپ کو منزل تک پہنچائے گی، ایک چھوٹا سا کاغذ ہوتا ہے، اس کو بورڈنگ کارڈ کہتے ہیں، چھوٹا سا کاغذ، وہ بھی پھٹ پھٹا کے چھوٹا رہ جاتا ہے. میں اس کاغذ کو لے کے ایسے چل رہا تھا اور جہاز کی طرف جا رہا تھا اور میرے اندر ایک آواز آ رہی تھی کہ یہ ہے ساری زندگی کا کھٹیا بٹیا، ساری زندگی کی پونچھی.
بس یہی کاغذ ہے چھوٹا. اور وہ کیا ہے کہ جس طرح کا جہاز ایک قبر ہے, قبر ہے نا, ایک قبر ہے, ہر طرف سے بند ہے. وہ ایک صاحب بیٹھے تھے اس ساتھ, ان کے بچہ باہر بھاگ رہا تھا. ان کی اہلیہ کہہ رہی تھی اس کو چھوڑ, پکڑو پکڑو. میں نے کہا بھائی انشاءاللہ نہ کہیں گرے گا نہ اغوا ہوگا, وہیں جا کے اترے گا, بس نہیں ہے. جیسے وہ کسی کا بیگ گم ہو گیا نا, ساتھ ایک بائی بوڑھی بیٹھی تھی, تو بیگ گم ہو گیا, اس نے کہا کوئی لے کے کب کا اتر بھی گیا ہوگا, یہ اب یاد کر رہی. وہ بس بےچاری آج میں پہلی دفعہ جا رہی تھی, تو بس کے نظام کا پتہ نا, کوئی سٹاپ آتا ہے بس کا, کوئی لے کے اتر گیا ہوگا. یہ قبر ہے, اور قبر کے اندر انسان کا صرف چھوٹا سا ایک عمل جائے گا, وہ ہے اس کا ایمان. نماز ساتھ, نماز کی موجودہ کیفیت ساتھ نہیں جائے گی. قرآن پاک جو کاغذ کے اوپر چھپا ہوا ہے وہ ساتھ نہیں جائے گا, قرآن کا نور ساتھ جائے گا. روزہ, اس کا فاقہ, تسبیح, اعمال, مجاہدے, قربانیاں کوئی ساتھ نہیں جائیں گے. ان سب کا نور جو جمع ہوگا, وہ نور کو ایمان کہتے ہیں, وہ ساتھ جائے گا. اور وہ چھوٹا سا ایک کاغذ تھا, اس کاغذ کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ آپ نے پیسے چونکہ تھوڑے دیے ہیں, لہذا آپ کو اکانومی ملے گی, فرسٹ نہیں مل سکتی. معلوم ہوا جتنا سرمایہ ہوگا آگے وہاں اتنا مقام ملے گا. میں سوچنے لگا, میں نے کہا یہ تو پہلے ابھی ہم نے حج شروع کیا ہے, تو حج کے شروع کرتے ہی یہاں نظام شروع ہو گیا ہے. تو اندر سے آواز آئی, تیرے پاس پیسے اتنے تھے, تو نے اتنے دیے تھے, تجھے کانوں میں بیٹھنا پڑے گا. جتنا عمل ہوگا اتنا استقبال ہوگا, جتنی نیکی ہوگی اور جتنا مجاہدہ ہوگا اور جتنی قربانی ہوگی اتنا آگے استقبال ہوگا. بھائی فرسٹ کلاس کلب کلاس والوں کا استقبال ذرا اور انداز سے ہوتا ہے, ان کا کھانا بھی اور انداز سے ہوتا ہے, ان کی سیٹیں بھی چوڑی ہوتی ہیں, ان کی ترتیب بھی اور ہوتی ہے. میرے محترم دوستو, یہ زندگی ایک ایسا نظام ہے کہ ان قریب سمٹ رہی ہے, پلٹ رہی ہے. ہم ان قریب موت کی ایسی منزل تک پہنچنے والے ہیں جس میں ہم سارے کے سارے بے بس ہوں گے. میرے حضرت رحمت اللہ علیہ ایک بات فرماتے تھے, بڑے عرصے کے بعد یاد آئی. فرمایا کسی اللہ والے کے یا کوئی اللہ والے کا غلام ہے, اس کے سامنے بے بس بن جاؤ, ان قریب ہمیشہ کے لیے بے بسی تمہارا مقدر ہونے والے ہیں. جو مرنے سے پہلے اپنے آپ کو بے بس بنا لے, اللہ اس کو مرنے کے بعد کی بے بسی سے بچا لے گا. یہ کیسا عجیب لفظ ہے, جو مرنے سے پہلے اپنے آپ کو بے بس بنا لے, اللہ جل شانہ اس کو مرنے کے بعد کی آنے والی بے بسی سے بچا لے گا, کہ وہاں فرشتوں کے سامنے بے بس ہوگا, ملائکہ کے سامنے بے بس ہوگا, قبر میں بے بس ہوگا, موت کے وقت بے بس ہوگا, اس کا بس نہیں چلے گا. اللہ جل شانہ نے یہ زندگی کا نظام بڑا مختصر رکھا ہے. آج کا ایک دفعہ پڑھا ہوا سبحان اللہ کام آئے گا, الحمدللہ کام آئے گا, اللہ اکبر کام آئے گا. کتابوں میں لکھا ہے جب بندہ کسی میت کتاب میں لکھا ہے جب بندہ کسی میت کی قبر پہ کھڑے ہو کے نا اعمال کرتا ہے اور جانے لگتا ہے, تو چونکہ میت کو اب ضرورت اس چیز کی ہے, تو آواز آتی ہے کہ ذرا اور ٹھہر جا, مجھے تیرے اور ٹھہرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے, ابھی اور ٹھہر جا. موت کو یاد رکھیں میرے دوست, پھر یہ نظریں خیانت نہیں کریں گی, پھر یہ دل جو ہے وہ اپنے مزاج سے نہیں مچلے گا. آپ ذرا قریب تشریف لائیں, بہت ساری جگہ ہے بھائی ہمارے پاس, یہ حال بھی وہی ہے جو وہی حال تھا, اور حال بھی وہی ہے. اب اس حال کو کیسے حال میں سمجھو جو آپ کا حال چاہے, لیکن آپ تھوڑی سی شفقت اور قریب تشریف لائیں. اللہ والے ہر بندہ یہ سمجھے کہ مجھے عرض کیا جا رہا,
ہر شخص یہ سمجھے مجھے عرض کیا جا رہا ہے، ہر شخص یہ سمجھے مجھے عرض کیا جا رہا ہے. اللہ پاک اس حرکت میں آخرت اور دنیا کی برکت عطا فرمائے. بے بسی ہمارا مقدر ہے، بے بس ہو جائیں گے تو اس سے پہلے بے بس ہو جائیں. یہ نماز جو ہے نا، میری طرف غور سے توجہ سے بات سنیے گا، یہ نماز جو ہے بے بسی کی ایک شکل ہے. وہ کیسے؟ میری کوئی مرضی نہیں، جو آپ کی مرضی ہوگی وہ کروں گا، ہے بے بسی کی شکل ہے. یہ روزہ بے بسی کی شکل ہے. جب آپ فرمائیں گے میں کھاؤں گا، جب آپ حکم فرمائیں گے میں کھانا چھوڑ دوں گا، پھر جب آپ فرمائیں گے، جب حکم ہوگا پھر کھانا شروع کر دوں گا. روزہ بے بسی کی ایک شکل ہے، نماز بے بسی کی ایک شکل ہے کہ میرا کوئی بس نہیں ہے. سجدہ کرنے ہیں تو دو کرنے ہیں، من میں آئے کہ نہیں میں چار کر دوں، چھ کر دوں. رکوع ایک کرنا ہے، قیام ایک کرنا ہے، یہ ایک رکعت شمار ہوگی. نماز بے بسی کی ایک شکل ہے، روزہ بے بسی کی ایک شکل ہے، میں بے بس ہوں. احکامات بے بسی کی ایک شکل ہے، احرام کی حالت میں بے بسی کی ایک شکل ہے. سارے لباس فخر کے اتار دیے، لاجواب سارا کچھ اتار دیا، اور وہ جوتی ہے بندہ چلے اور جوتی گرے پیچھے، وہ بھی نکلوا دی. اچھا تو سر پہ تاج رکھتا ہے یا بہترین ٹوپی پہنتا ہے یا کوئی اور چیز ہے؟ ذرا یہ بھی اتار دے، سر کو ننگا کر دے. اعمال اور عبادات بے بسی کی ایک شکل ہیں. انسان بے بس بنے گا، یہ لفظ یاد رکھیے گا، جو شخص بے بس بن کے اعمال اختیار کرے گا عمل اس کا قبول ہوگا. جو کہے گا ہر چیز میرے بس میں ہے، میں جس طرح چاہوں مرضی کروں، پر میں پھر یہ تیرے مرضی والے عمل ہیں، اللہ کی مرضی والے عمل نہیں ہیں. ہے ایسی بات؟ یہ تیری مرضی والے عمل ہیں، میرے رب کی مرضی والے عمل نہیں ہیں. جو اس دنیا میں اپنے آپ کو اللہ جل شانہ کے سامنے اور اس کے حبیب سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بے بس بنا دے گا، اللہ جل شانہ قیامت کی بے بسی سے، موت کی بے بسی سے، قبر کی بے بسی سے، آخرت کی بے بسی سے اس کو بچا دیں گے. اور کہے گا میرے بس میں کچھ نہیں ہے یا اللہ، بس تو جو چاہے گا میں وہ کروں گا، اللہ تیری چاہت سے میں چلوں گا. قیامت کی بے بسی سے اللہ اس کو بچا دیں گے، موت کی بے بسی سے بچا دیں گے، اور قبر میں سارا جہان کہے گا اس کو تنہا چھوڑا ہے. وہ اعمال جن کے سامنے یہ بے بس ہو کے کھڑا تھا، کہتا میری تسبیح پوری ہو تو میں اٹھوں، بے بس ہے. میری تلاوت آج کی رہ گئی ہے، پوری ہو تو میں اٹھوں، بے بس ہے. ہے بے بس نہیں؟ وہ اعمال جن اعمال کے سامنے اس نے اپنے آپ کو بے بس بنایا تھا، آج بے بس ہے. میں اس دن ایک دوست سے ملنے گیا، وہ نفل پڑھ رہے تھے، میں ساتھ بیٹھا، میں نے کچھ تھوڑا ذکر دعا شروع کر دی. میرے من میں آیا کہ یا اللہ اس نے اپنے آپ کو عبادت کے سامنے بے بس بنا دیا، اور وہ عبادت کے سامنے بے بس نہیں ہوتا، وہ اصل میں اللہ کے سامنے بے بس ہوتا ہے. عبادت کے سامنے بے بس، عبادت کس کے لیے کر رہا؟ اللہ ہی کے لیے کر رہا نا. وہ عبادت میں بے بس ہے، وہ کہتا ہے میری تسبیح پوری ہوگی، میری نماز پوری ہوگی، میری تلاوت پوری ہوگی، سجدہ پورا ہوگا، رکوع پورا ہوگا، قیام پورا ہوگا، یہ ساری چیزیں پوری ہوں گی تو میں پھر فارغ ہوں. معلوم ہوا اس نے اپنے آپ کو بے بس بنا لیا. جو اللہ کے لیے بے بس ہو جائے گا، جو اللہ کے احکامات عبادات کے لیے بے بس ہو جائے گا، تو لوگ کہیں گے اس کو ہم قبر میں لے کے چھوڑ کے آ گئے. نہیں نہیں، وہ تنہا نہیں ہوتا. جس دنیا میں اپنے آپ کو بے بس بنا کے چلا گیا، وہ تنہا کہاں ہوتا ہے؟ وہ کہاں تنہا ہوتا ہے؟ وہ اعمال جن کے سامنے یہ بے بس بنا تھا، اللہ جل شانہ ان کو نورانی شکلیں عطا فرمائیں گے، وہ اس کا کے دل بہلائیں گے. اللہ جل شانہ اس کو، ان اعمال کو شکلیں عطا فرمائیں گے، وہی اعمال آ کے اس کا دل بہلائیں گے. آج کی تھوڑی سی محنت، آج کی تھوڑی سی مشقت، آج کی تھوڑی سی قربانی،
کتنے دوست ایسے ہیں جو دور پر ایسے بےچارے 8 گھنٹے 9 گھنٹے 11 گھنٹے کا سفر کر کے تھوڑا کم و بیش آئے یہاں اور آتے ہیں. یہ بے بسی, یہ بے کسی, یہ مشقت, یہ مجاہدہ آج تو بہت بڑا نظر آ رہا, لیکن دوستو اس کا جب صلہ ملے گا نا کل کو. اس لیے کہتے ہیں جس شخص پہ حال آیا کوئی مشکل کا, کوئی تنگی کا, کوئی پریشانی کا, کسی شخص پہ حال آیا اور اس نے اس حال میں اللہ جل شانہ ہو کے احکامات کو نہ چھوڑا, نہ فرمانی پہ نہیں آیا, کفر پہ نہیں آیا, گناہ پہ نہیں آیا, حرام پہ نہیں آیا, حال ہے اور صرف حال اپنے اللہ کو, اس حال کا حال بھی اللہ کو سناتا ہے, اس حال کا حال اپنے اللہ کو سناتا ہے. اس شخص پہ حال آیا پھر اس نے اپنا حال چھپایا, وہ تنگ دستی کا حال ہے, وہ غربت کا حال ہے, وہ بیماری کا حال ہے, وہ فاقوں کا حال ہے, وہ ظلم کا حال ہے, وہ دل کی کسی درد کا حال ہے, بس اپنے اللہ کو سنایا. تو یہاں تک فرمایا جب اس دنیا سے رخصت ہوگا, اس دنیا سے رخصت ہوگا اور میرا اللہ میرا اللہ میرا اللہ اس شخص سے ایسے معذرت کریں گے جیسے بندہ بندے سے معذرت کرتا ہے, میرے بندے میرا مقصود آج کے دن تجھے ذلیل کرنا نہیں تھا, یہ جو آج کے دن تجھے اجر دے رہا ہوں نا بس یہ دینا مطلوب تھا, یہ دینا مطلوب تھا. اللہ جل شانہ کے سامنے اپنے آپ کو بے بس بنا لیں, بس مالک میری کوئی حیثیت نہیں ہے, لا ملجا ولا منجا, یہ ہے من اللہ الا الیہ, یہ ایک بے بسی کی آخری حالت ہے. اور جب نماز میں بندہ کھڑا ہوتا ہے نا اور کہتے نا ایاک نعبد, اس سے بڑی بے بسی کوئی نہیں ہے, اللہ میں کس سے مانگوں. ایک ماں نے اپنے بچے کو گھر سے نکال دیا کسی نافرمانی پہ, دروازے پہ بیٹھا اس نے کہا میرے دروازے سے بھی ہٹ جا. پھر ماں دروازے سے دیکھ رہی تھی تو مامتا ایسے جاتا ہے گلی کی نکر پہ پھر واپس آ جاتا ہے, پھر ایسے کھڑا ہوتا ہے شاید ماں بلا لے, پھر جاتا ہے پھر واپس آ جاتا ہے, پھر جاتا ہے پھر واپس آ جاتا ہے. ماں کہتی ہے غصے سے جاتا کیوں نہیں, جاتا کیوں نہیں. کہہ لیں گے ماں جاؤں گا تو شاید کہیں ٹھکانا مل جائے, شاید روٹی بھی مل جائے, شاید شب بسری بھی ہو جائے, لیکن وہاں جا کے اماں کس کو کہوں گا. اوئے ہوئے, بس ماں کا دل پگھل گیا, اماں کس کو کہوں گا. حضرت مولانا شبیر عثمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں اس دور میں جب مکہ مکرمہ میں مدینہ منورہ میں فاقہ ہوتا تھا, غربت ہوتی تھی, تنگ دستی ہوتی تھی, مجھے ایک صاحب کہنے لگے میں لنڈے کی ایک, یہ حلیب دودھ والے ان کے کہنے لگے کہ میں لنڈے کی نا ایک گانٹھ پوری کی پوری جو ہے وہ لے گیا. بحری جہاز پہ جانا ہوتا تھا, سامان بہت سارا آ جاتا تھا, لوگ لکڑیاں بھی ساتھ لے جاتے تھے چلانے کے لیے. کہنے لگے میں لے گیا, مجھ سے کہنے لگے خیال کرنا یہ ایسے نہ مارنا تجھے مار دیں گے, ایک گاڑی لے کرائے پہ اور اس پہ رکھ اور ایسے پھینکتا جا اور گاڑی جو ہے چلتی جائے, ایسے پھینکتا جا اور لوگ پیچھے سے اس کو اٹھا لیں ورنہ تو تیرا کچھ نہیں بچے گا. یہ فاقت اور غربت تھی. تو مولانا شبیر عثمانی رحمۃ اللہ فرمانے لگے کہ ایک بچہ, ایک گھرانہ تھا, اس سے تعلق پیدا ہو گیا, چھوٹے چھوٹے بہت سارے بچے تھے, تو ایک پیارا سا بچہ تھا ایسے 8-10 سال کا تقریباً. تو میں نے اس کے والد سے کہا کہ میں اس کو, میں ہندوستان سے آیا ہوں, ہندوستان پاکستان ایک تھا تو میں وہاں سے آیا ہوں, وہاں بڑے بڑے مدارس ہیں, دین ہے, اللہ اللہ ہے, تو میں اس کو لے جاؤں اور اس کو پڑھاؤں گا, کھانا بھی دوں گا, کپڑا بھی دوں گا, نسبت مدینہ کی وجہ سے سب کچھ دوں گا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے لے جا. اب کہنے لگے ہمارا آخری دن آ گیا, بچہ میرے ساتھ ہے تیار ہو کے, مجھ سے پوچھتا ہے وہاں کیا ہوگا. میں کہا میں کھانے ہوں گے, فلاں چیز بھی ہوگی, فلاں چیز بھی ہوگی. کہنے لگا ہاں ہے. تو بڑا بچہ خوش ہوا, کپڑے بھی ہوں گے, ہاں ہے, پانی بھی ہوگا, پانی بڑا مشکل سے ملتا تھا, سب کچھ ہوگا. کہنے لگا چلتے چلتے ہم روزہ اتھر کے قریب آئے. کہنے لگا یہ بھی ہوگا,
گنبد خضرا کی طرف اشارہ کر کے کہنے لگا یہ بھی ہوگا؟ میں نے کہا نہیں بیٹا یہ تو نہیں ہوگا. تو کہنے لگا کہ پھر ساری غربت مجھے قبول ہے، یہ نہیں چھوڑ سکتا. رشتہ میرا خدا کی خدائی سے ٹوٹ جائے، چھوٹے مگر نہ ہاتھ سے دامان مصطفیٰ، چھوٹے مگر نہ ہاتھ سے دامان مصطفیٰ. کہنے لگا یہ میں نہیں جاتا. بچے نے ہاتھ چھڑا دیا اور واپس چلا گیا. اپنی بے بسی کو اللہ کے سامنے پیش کر گئے. ان صلاتی و نسکی، یہ ساری بے بسی ہے کہ یا اللہ میرا جینا، میرا مرنا، میری نمازیں، میرے صدقے، میرے خیرات بس تیرے لیے ہیں. اپنی بے بسی کو اللہ جل شانہ کے سامنے پیش کرے اور جب نماز میں کھڑا ہوا کرے ایسے کر لیا کرے کہ میں قیدی ہوں، میری کوئی حیثیت نہیں ہے اور میری کوئی اوقات نہیں ہے، اور جیسے جج کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور پتہ نہیں جج کیا فیصلہ سناتا ہے مجھے پتہ نہیں. جیسے کسی کو کہہ دیا جائے نا کہ جی آئندہ پیشی میں فیصلہ ہوگا، وہ بڑی اہم پیشی ہوتی ہے نا. جج کے سامنے جس پیشی میں کہہ دیا جائے کہ آئندہ پیشی میں فیصلہ ہوگا تو بڑی اہم پیشی ہوتی ہے، بہت اہم پیشی ہوتی ہے، بہت اہم. بقول اللہ والے کے تو اپنی ہر نماز کو آخری پیشی شمار کر لیں اور اپنے آپ کو بے بس بنا لیں. میری نظریں نماز میں بے بس ہیں، میرا اللہ جہاں چاہے گا میں وہاں دیکھوں گا. میرے ہاتھ بے بس ہیں، میرا جسم بے بس ہے، میرا من، میری طبیعت بے بس ہے. میں جہاں میرا اللہ چاہے گا میں وہاں دیکھوں گا، میرا اللہ چاہے گا میں ویسے جھکوں گا، میرا اللہ چاہے گا میں ویسے بیٹھوں گا. میں نماز میں اپنے آپ کو بے بس بنا لیں، ذکر میں اپنے آپ کو بے بس بنا لیں. اللہ جل شانہ کی نافرمانی ہے، اب یہاں حکم ہے کہ تو ہٹ جا، اب بے بس بنا لیں. طبیعت نہیں چاہ رہی لیکن اپنے آپ کو ایسے بے بس سا بنا کے ہٹ جائیں، اور اللہ کے ہاں اس کی بڑی قیمت ہے. اسے کہتے ہیں جس شخص کو گناہ پہ قدرت ہو، گناہ کی طاقت ہو، گناہ کی جو ہے موقع موجود ہو، اور اللہ سے ڈر گیا، اللہ سے ڈر گیا. ایک بزرگ تھے نا آل بیت میں سے، تو وہ ایک چرواہی کے پاس گئے اور جنگل میں چرواہا بکریاں چرا رہا تھا. وہ کہنے لگے بھوک لگی ہے، ایک بکری دے دے، ذبح کرتے ہیں، کچھ پکا بھون کے کھا لیتے ہیں. اس نے کہا بکریاں میری نہیں، میرے مالک کی ہیں. تو انہوں نے کہا مالک کون سا دیکھ رہا ہے؟ اس نے ایسے اوپر اٹھایا، کہنے لگے اللہ کہاں جائے گا، فائن اللہ، مالک نہیں دیکھ رہا، اللہ تو دیکھ رہا ہے. وہ آئے اور انہوں نے جو ہے اس تقری کی بنیاد پہ، اللہ پاک پالتا ہے یاد رکھنا، آئے اس مالک سے بات کی، ساری بکریاں خریدی اور اس کے بعد اس غلام کو خریدا، اور اس کے بعد اس کو وہ بکریاں بھی ہدیہ کر دی، غلام کو بھی آزاد کر دی. تو بات کیا کر رہا تھا پہلے، اس سے پہلے ایک واقعہ سنایا میں نے اس کو، اس کے درمیان میں یہ سنایا. کیا سنا رہا تھا واقعہ بتائیں؟ ہاں جی، ہاں، جوانوں کو بھول گیا، باپے کو یاد رہا. گناہ کی طاقت ہو اور اس پہ قدرت ہو، اور پھر اللہ سے ڈر گیا، پھر اللہ سے ڈر گیا. فرمایا کہ اللہ جل شانہ سے اس وقت جو دعا مانگے گا قبول ہوگی، اور اس وقت تک موت نہیں آئے گی جب تک اس کی قبولیت آنکھوں سے نہ دیکھ لیں. اس پہ ایک اور چیز دیتا ہوں آپ کو، یہ موتی یاد رکھیے گا، دنیا میں جب بھی کوئی مصیبت آئے، جب بھی کوئی پریشانی آئے، اور دنیا کی پریشانی، جب بھی کوئی پریشانی ہو اور جب بھی کوئی مصیبت ہو، دنیا کی پریشانی مصیبت کیا ہے، دنیا کی ہے، اس وقت اس گناہ کے وسیلے سے اللہ سے دعا کرو. اس میں بخاری شریف کی حدیث کا وہ واقعہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ تین آدمی غار میں گئے، بارش کی وجہ سے غار کے پتھر گرا، جسے کہتے ہیں سلائڈنگ ہوئی، پتھر گرا اور غار کا منہ بند ہو گیا.
اب اس میں ایک شخص نے اپنے گناہ کی داستان اللہ کو سنائی اور اللہ سے عرض کیا کہ ایک مجبور تھا، اس نے پیسے تھے، گناہ کی دعوت دی، گناہ کے قریب چلا گیا، بس اس نے کہہ دیا اللہ سے ڈر، بس اسی وقت میرے من کے اندر یا اللہ میں تجھ سے ڈرا تھا، اللہ آج اگر وہ نیکی تیرے ہاں قبول ہے تو آج اس کا صلہ یہ دے، اس پتھر کو ہٹا دے. آج بھی آپ کے سامنے اگر مشکلات کے پتھر ہیں، بیماری کے پتھر ہیں، مصیبت کے پتھر ہیں، غم کے پتھر ہیں، دکھ کے پتھر ہیں، الجھنوں کے پتھر ہیں، یہ نسخہ آزما کے دیکھیں کہ اس صدی کا نسخہ نہیں ہے، یہ آج کی صدی کا بھی نسخہ ہے. میرے آقا سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر عمل ازل سے ابد تک حقیقت ہے اور حقیقت رہے گا، وہ عمل کبھی جدا نہیں ہو سکتا، وہ عمل کبھی خدا نہ خواستہ خطا نہیں ہو سکتا. آج کے پتھروں کا یہ نسخہ ہے، آج کے پتھروں کا نسخہ ہے، جو مشکلات اور مصیبتوں اور پریشانیوں کے پتھر گر رہے ہیں، یہ ان کا نسخہ ہے جو میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. اس کو غور سے سمجھیں. ہم وظیفہ تو پوچھتے ہیں، وظیفہ، تسبیح، میں کہتا ہوں یہ سب سے بڑا وظیفہ ہے. آپ کر کے دیکھیں، یہ سب سے بڑا وظیفہ ہے. گناہ سے بچنا، چاہے وہ چھوٹے سے چھوٹا گناہ ہے، معمولی گناہ، معمولی گناہ، اور اس کے پاس بچا کے نا، اس سے بچ کے اس کو ذرا تھوڑا سا حفاظت سے نا اپنی جیب میں رکھ لینا. اب آئی مصیبت، اب آئی تکلیف، اب وہ تمہارے پاس وہ سکہ موجود ہے. سکہ، یہ فائیو سٹار ہوٹلوں میں ہمیں یہ حجمہ لے جاتے ہیں، تو ہم تو فقیر آدمی ہیں، چٹائیوں والے، تو وہاں وہ کار دیتے ہیں چابی کا. اب میرے ملنے والے آئے، مجھے کہنے لگے میرا تو وضو نہیں ہے، تو میں اوپر جاتا ہوں کمرے میں وضو کر کے آتا ہوں. نویں منزل میں تھا غالباً کمرہ، تیسری منزل میں ہمارا تھا. تو میں نے کہا نہیں، یہاں ٹوائلٹس ہیں. وہ کیسے؟ میں نے گیا، ایسی چابی ڈالی، سبز بتی جلی، اندر بات ہے. اب وہ ٹوٹی ہلائے، میں نے کہا آگے ہاتھ کا خود پانی آئے گا. اس میں آگے ہاتھ کیا، پانی آنا شروع ہو گیا. اچھا، میں نے جوتا پہنا ہوا تھا، میں نے تھوڑی دیر میں جوتا پالش کرنا شروع کر دیا. میں نے آسے آگے پاؤں کیا، اس نے جوتا پالش کرنا شروع کر دیا. مجھے کہنے کہ یہ کیا؟ میں نے کہا اللہ نے جنت سمجھائی ہے ان لوگوں کو جو سائنس سے سمجھنا چاہتے ہیں. ہے اللہ نے اصل میں سمجھائی ہے جنت، جو سائنس سے جنت سمجھنا چاہتے ہیں نا، کہ جنت میں انہونی چیزیں ہوں گی، یہ انہونی چیزیں ہیں. اچھا، سات ایکسیلیٹر تھے، وہ بس یہ لوہے والی سیڑھیاں جو خود بخود چلتی ہیں، وہ ایکسیلیٹر ایسے تھے کہ شیشے کے بنی ہوئی بہترین، نیچے پھول اور خوبصورت نظر آتا تھا. آپ یوں اس پہ پاؤں رکھو، ایکسیلیٹر خود بخود چل پڑے. میں نے کہا یہ جنت اللہ نے سمجھائی ہے. تو کیا بات کر رہا تھا پہلے؟ اور سکہ محفوظ رکھو جیب میں. میرے سیب میں سکہ تھا نا، کارڈ جیب میں تھا. ایک دفعہ میں نے وہ کمرہ صاف کرتا رہا تھا، کمرے میرے کچھ کلندر تھے کمرے میں، اللہ کے درویش تھے، ایسے کھاتے پیتے تھے، پھر ڈبا ڈال دیتے تھے اندر. اللہ جزاک خیر دے، عمر فاروق بیٹھا یہ اکثر آ کے میرا کمرہ صاف یہ بھی کر لیتا تھا. تو میں وہ شاپ پر لے کے نا باہر گیا، وہ دروازہ بند ہو گیا. اب میں باہر کھڑا ہوں، چابی میری تھی اس میں دراز میں، میں نیچے سے گیا، پھر اس سے اور میں نے کی بنوائی کمرے نمبر کی. یہ عمل کا سکہ آپ کی جیب میں ہے، آپ کس کمرے میں لگاؤ وہاں لگ جائے گا. اس کو رکھو محفوظ. اب یقین جانیے، سفر میں قدم قدم پہ اگر بندہ آخرت کو سامنے رکھے تو آخرت کے نقشے کھلتے چلے جاتے ہیں، کھلتے چلے جاتے ہیں. ہر جگہ آپ یہ سکے بناتے رہو، پھر جب مصیبت آئے اللہ پاک جل شانہ کے سامنے نا یہ عمل والے سکے پیش کرو کہ یا اللہ فلاں وقت میں ایک ایسا تھا، اللہ نے ایسا نہیں ہوا، اللہ ہوا تیری قدرت سے، اللہ بچایا تو نے. لا حول ولا قوت، ہاں نیکی کی توفیق صرف اللہ ہی سے ملتی ہے. اور گناہ اور بدی سے، خطا سے کون بچاتا ہے؟ میرا اللہ ہی بچاتا ہے. یہ اللہ سے عرض کریں کہ یا اللہ بچایا تو نے،
یہ تیری شفقت ہے، تیری عطا ہے، تیری مہربانی ہے، لیکن یا اللہ میں بندہ ہوں، تیرے حبیب کا فرمان سنا ہے، یا اللہ وہ فلا جگہ وہ عمل تھا، وہ میں نے خطا نہیں کی تھی، اگر اللہ تیری بارگاہ میں وہ ہے تو وہ قبول فرما کے میری آج اس مصیبت کو ہٹا دے، اللہ میری پریشانی کو ہٹا دے، اللہ میری اس مشکل کو ہٹا دے. پھر دوسرا پیش کریں، پھر تیسرا پیش کریں، پھر چوتھا پیش کریں، اور پیش کرتے چلے جائیں، آپ کر کے دیں گے تو صحیح. تھوڑا سا پہلے میرے پاس ایک صاحب آئے، لوگ مجھے اپنے تجربات دے جاتے ہیں، آپ یقین جانیے میں تو بیٹھ کے آپ ہی سے سیکھتا ہوں، خطوں سے سیکھتا ہوں، ملاقاتوں سے سیکھتا ہوں، فون موبائلوں سے سیکھتا ہوں. ایک صاحب ہے، کہنے لگے بہت پرانی بات ہے، میں نے آپ کے درس میں ایک بات سنی تھی. تو کہنے لگے میں نے سوچا کہ وہ غار والوں کے ساتھ تو یہ مدد ہو سکتی ہے، میرے ساتھ نہیں ہو سکتی. میری بات پہ غور کر دیں، غار والوں کے ساتھ تو یہ مدد ہو سکتی ہے اور میرے ساتھ نہیں ہو سکتی. اور پھر اگلی بار سنا، حدیث میں یہ بنی اسرائیل کا واقعہ آیا ہے، کیوں جی؟ ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کا واقعہ ہی نہیں ہے. تو یا اللہ بنی اسرائیل والوں کے ساتھ، وہ بنی اسرائیل جو تھی وہ دوسرے انبیاء کی امت تھی، اللہ میں تیرے حبیب کی امت ہوں، میرے ساتھ تو مدد زیادہ ہے، میرے ساتھ کیوں نہیں مدد آ سکتی؟ اللہ میرے پاس یہ مصیبتوں کے پتھر ہیں، پریشانیوں کے پتھر ہیں، الجھنوں کے پتھر ہیں، یہ مسائل و مصائب کے پتھر ہیں. تو کہنے لگے پھر میں نے ایسا کیا، پھر اپنا سرمایہ اکٹھا کرنا شروع کر دیا، موقع آتا کوئی خطا کا میں اس موقع پہ خطا نہ کرتا، بچ کے یوں نکل جاتا. ہر برگ پکارے گا تجھے پیار سے سو بار، دامن میں الجھ کر تجھے روکیں گے بہت خار، دامن کو بچاتا ہوا خاروں سے گزر جا، منزل تیری آگے ہے بہاروں سے گزر جا. کہنے میں نکل جاتا ہے ایسے، لیکن وہ اس وقت کو میں محفوظ کر لیتا. اب جب بھی کہنے لگے مجھے کوئی مصیبت آتی ہے اور پریشانی آتی ہے، پھر اللہ جل شانہ سے اس مصیبت اور پریشانی کا واسطہ دیتا ہوں، اور اللہ کہتا ہوں یا اللہ ان کے واسطے کو تو نے قبول کر کے پتھر ہٹا دیا تھا، اللہ اس مصیبت کے پتھر کو میرے لیے کیوں نہیں ہٹا دیتا تھا؟ اور کہہ رہے میرا رب اس پتھر کو ہٹا دیتا ہے. یہ میں آج آپ کو ایک ماسٹر کی دے رہا ہوں. ہاں میرے پاس جو ہے نا، ہر دس میں کوئی نہ کوئی پیکج ہوتا ہے، یہ دنیا پیکج پہ آ گئی نا، آج پیکج ہوتا ہے، یہ آج کا پیکج ہے. کوئی مشکل ہے، یہ سڑک پہ چلتے ہوئے، یہ لفٹ کے اندر، یہ لفٹ کے باہر، یہ سیڑھی کے اوپر، سیڑھی کے اندر، گاڑی کے اندر، گاڑی کے باہر، ہر جگہ آپ کو خطا سے بچنے کا موقع ہے. یہ موقع تلاش کرتے ہوئے ان کو اکٹھا کرتے چلے جائیں، کرتے چلے جائیں، کرتے چلے جائیں، کرتے چلے جائیں. اب یہ سکے آپ کے پاس جمع ہو رہے ہیں، ہو رہے ہیں، ہو رہے ہیں، اب دیکھو ان کو استعمال کرو. یہ چابی جمع ہو رہی ہے اور یہ ایک ماسٹر کی بن گئی ہے، اور جہاں مصیبت ہے، جہاں تکلیف ہے، اللہ جل شانہ سے اس کا واسطہ دے کے مانگے. جس طرح نیک عمل کا واسطہ ہوتا ہے، اس طرح گناہ سے بچنے کا بھی واسطہ ہے. میں نے حدیث سے آپ کو حوالہ دے کے عرض کیا ہے، یہ میری طرف سے نہیں ہے بات بھائی. اللہ والو، یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں نا، ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو استعمال کریں. ایک دفعہ میں نے ایک لفظ آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا، جو میسر ہے اس کو مؤثر بنایا. یہ لفظ یاد ہے؟ جو میسر ہے نا اس کو. ہاں اب یہ موقع میسر ہے، یہاں اللہ کی نافرمانی سے بچ جا، اب اس کو بنا لے مؤثر. اب یہ بن جائے گا تیری مشکلات کے لیے مؤثر، اور تیری مشکلات ٹالنے کے لیے تیرے کام آئے گا. دنیا کے اعتبار سے نا، وہ یہ سیاست والے ہیں نا، یہ پھر ان کے ساتھ نعرے مار کے پھر ان کے سامنے آنے کی کوشش کرتے ہیں، جھنڈے کی شکل میں، اشتہار کی شکل میں، بورڈ کی شکل میں، میری شکل سامنے آئے، کسی نہ کسی شکل میں سامنے آئے، نعرے مار لیے پھر، اور لاٹھیاں کھا لی اور جیل میں چلے گئے، سامنے آئے کسی نہ کسی شکل میں تاکہ میری شکل یاد رہے. اور پھر کل کو جو ہے
کوئی کام ہو، کوئی مشکل ہو، دنیا کی کوئی بھی الجھن ہو یا کوئی ترقی لینی ہے تو میں اس کے سامنے جاؤں تو مجھے پہچان لے کہ ہاں وہی ہے تو. یہ جو میں آپ کو عمل آج آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں نا، یہ اللہ جل شانہ کے سچی باتیں سامنے آنے والا عمل ہے. میرا اللہ کہتا ہے بڑی دوستی کی لاج رکھ رہا، بڑی دوستی کی لاج رکھ رہا، مجھے ناراض کرنے کی کوشش کر ہی نہیں رہا، بڑی دوستی کی لاج رکھ رہا. اس لیے اللہ پاک جل شانہ پتہ کیا کرتے ہیں، میں جب کسی ایسے بندے پہ جو اللہ جل شانہ کی فرما برداری کرنے والا ہو بندہ، اور اس میں کوئی مصیبت آتی ہے اور تکلیف آتی ہے اور وہ کہتے ہیں یا رب یا رب یا رب، تو فرشتے سفارش کرتے ہیں، کہتے ہیں یا اللہ کوئی مانوس سی آواز ہے، مانوس سی آواز ہے، پہلے بھی سنی گئی ہے. اور وہ بندہ جو فراغی میں خوشحالی میں تو اللہ جل شانہ کو یاد نہ کرے اور مشکل میں یاد کرے، فرشتے بھی اس کی ساتھ نہیں دیتے. فرشتے کہتے ہیں اللہ کوئی نامانوس سی آواز ہے جو آج تک پہلے کبھی سنی نہیں، آج تک پہلے کبھی سنی نہیں. میں اس دن ایک بندے سے کہنے لگا، میں نے کہا جا کے اس کا شکریہ ادا کر، تو اس نے تجھ پہ جادو کیا تھا. مجھ سے کہنے لگا کیوں، اس نے میرا سب برباد کر لیا. میں نے کہا اس نے جادو کیا اور واقعی کیا، اسے کوئی حسد تھا، اس کے رد کے لیے تو اللہ کی ذات عالی کی طرف متوجہ ہوا، اعمال کیے، قرآن پڑھا، اللہ کا نام لیا، اچھا کرتے کرتے تو نمازی بن گیا، کچھ آخرت کا فکر پڑ گیا. میں نے کہا پھر تو تیرا محسن ہوا. کہنے لگا ہاں یہ بات تو ہے. یہ بعض اوقات جو ہے نا، یہ جو مصیبتیں ہیں، مشکلات ہیں اور پریشانیاں ہیں، یہ اللہ جل شانہ کی طرف متوجہ کر دیتی ہیں. مجھے اس نے ایک صاحب آئے کہنے لگے میری بچی جو ہے وہ پیدا ہوئی، شعور میں آئی تو محسوس کیا کہ بچی دیکھ نہیں سکتی، آنکھوں سے اندھی ہے. بس کہنے لگے میری دنیا لٹ گئی، میری راتیں پتہ نہیں کیسے گزرتی تھی شادی کے بعد بھی، اور دن پتہ نہیں کیسے گزرتے تھے، میری صبح کیسے گزرتی تھی، میری شامیں کیسے گزرتی تھی، میرا سب کچھ لٹ گیا. دن رات ایک کیا، پھر کہنے لگے میں روتا تھا، اور رات کو اٹھ کے اللہ کے سامنے یورپ لے گیا، پیسہ خرچ کیا، ڈاکٹروں نے کہا اس کا کوئی علاج نہیں، پھر ایک ڈاکٹر نے کہا کہنے لگا اس کا علاج ہے. پھر میں چونک پڑا، اتنا بڑا ڈاکٹر، اتنی لمبی فیس لی اس نے، اور اتنے ٹیسٹ کرائے، ٹیسٹ کرانے کے بعد نا کہنے لگا کہ ہاں اس کا علاج ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بالکل لا علاج نہیں ہے، آپ کی بچی بہترین ہو جائے گی اور صحت یاب ہو جائے گی اور نارمل دیکھے گی. میں بے چین ہو گیا، میں نے کہا میں خوش ہو گیا. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب وہ کیا ہے؟ کہنے ڈاکٹر صاحب نے اوپر انگلی اٹھائی، کہنے لگا وہ رب ہے، میرے ہاں لا علاج ہے، میرے ہاں لا علاج ہے، لیکن اس کا علاج ہے. کہنے لگا یہ اگر کسی بات میں اللہ والے سے سنتا نا تو میں کہتا یہ تو بتاتے ہی ہیں، ان کو پتا ہی اور کیا ہے. کہنے لگا پہلے بھی کئی لوگوں نے مجھے کہا تھا. دیکھو نا ہدایت کی بات اللہ کہاں سے دلوا رہا، کتنی لمبی فیس دینے کے بعد، اور کہنے لگے اس کی اپوائنٹمنٹ میں کتنے مہینے میں نے انتظار کیا، اور ایک ایک دن چن چن کے گن گن کے انتظار کیا، آج کا دن آیا. پھر کہنے لگے باری میں انتظار کر رہا تھا، وہ دن آ گیا، سب سے پہلے پہنچ گیا. اس نے کہا وہ باری آپ کی فلاں ٹائم کی ہے، اس میں انتظار کر رہا. اس نے سارے ٹیسٹ دیکھے، بڑی تسلی سے دیکھ کے، دیکھنے کے بعد کہنے لگے کوئی مسئلہ نہیں، بالکل ٹھیک ہو جائے گی. ساری دنیا کی نگاہوں سے گرا ہے مجذوب، تب کہیں جا کے تیرے دل میں جگہ پائی ہے. کہنے لگے بس میں جب چپکے سے وہاں سے اٹھا نا، میں نے عزم کر لیا اب یہ آخری ڈاکٹر ہے بس. اب کہنے لگا کہ مجھے سمجھ آ گئی کہ اللہ پاک نے مجھے راستہ دیا ہے، اب میں رب سے دوستی کروں. اور کہنے لگے میری صبح اور شامیں، میری دن اور راتیں اللہ کے سامنے کرہانے میں اور بس بل بلانے میں اور چیخو پکار میں، یعنی رات کو بات اوقات نا ایک دم میری آنکھ کھل جاتی اور میری نظر بیٹی میں پڑتی، چھوٹی سی بیٹی سو رہی ہوتی. کہنے لگا اس وقت اٹھ کے نا میں رونا شروع کر دیتا. پھر کہنے لگے اس سے پہلے میں بیٹی کے لیے روتا تھا،
اب بیٹی کے لیے اللہ کے سامنے روتا تھا, پہلے اللہ کے سامنے نہیں روتا تھا, بیٹی کے لیے روتا تھا. میری بات سمجھ آ رہی ہے نا, سمجھ گیا نا, پہلے اللہ کے لیے اللہ کے سامنے نہیں روتا تھا, بیٹی کے لیے روتا تھا, کبھی آنسو گر جاتے تھے. جب اس شخص نے کہا نا کہ ہاں علاج ہے اور وہ اوپر ہے, پھر میں اللہ کے سامنے رونا شروع کیا, بس یہی مطلوب تھا. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پہ نا جب تہمت لگی نا, ان کو علم نہیں تھا, اور جب ان کو لگی نا ٹھوکر, اور انہوں نے نا ساتھ جو خادمہ تھی نا, تو انہوں نے کہا ستیہ ناس ہو اس بندے کا جس نے تہمت پہ ساتھ دیا. انہوں نے کہا وہ کیا ہے, آپ کو پتا نہیں ہے؟ انہوں نے کہا نہیں. انہوں نے کہا آپ پہ تو تہمت لگی ہے. بس جو اما عائشہ نے رونا شروع کیا نا, اس رونے پہ پھر وہی آئی تھی. کتنے دنوں کے بعد؟ 18 دنوں کے بعد. اس سے پہلے وہی نہیں آئی. کہنے لگے بس میری بیٹی نے میری زندگی بدل دی. سعید انور نے مجھے خود بتایا کہ میری بیٹی کی وجہ سے میری زندگی بدلی. ایک بیٹی تھی, مجھے اس سے محبت تھی, بیٹھے بیٹھے اللہ نے وہ بیٹی مجھ سے لے لی. میں نے کہا ہو, میں نے تو زندگی کا کچھ اور نظام سمجھا تھا. میری زندگی کا ہر لمحہ 5 سٹار ہوتا تھا, 7 سٹار ہوتا تھا. نہیں نہیں, کوئی زندگی میں ایک اور کوئی طاقت بھی ہے, وہ رب ہے, وہ رب. پھر کہنے لگے میں اللہ سے روتا رہا روتا رہا روتا رہا, اور روتے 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 پھر کہنے لگے ایک دفعہ میری بیٹی نے مجھ سے کہا بابا دیکھو وہ سامنے کھلونا پڑا ہے. میں نے کہا میں چونک پڑا. میں نے کہا کیا, وہ کیسا کھلونا ہے؟ کہنے لگا وہ کھلونا جب اس نے اس کی شکل بتائی, کہنے لگا دھندلی شکل بتائی, میں اللہ کے سامنے رو پڑا. میرا مالک وہ غلام تھا, ساری زندگی تجھ تیری نافرمانیاں کی, تجھے ناراض کیا, بس ایسے تھوڑا سا لوٹا ہو اتنی شفقت کر دی ہے تو نے, ایسا کریم ہے. ساری زندگی تجھے ناراض کیا, اور ساری زندگی تیرے ساتھ دکھ کیے, اور ساری زندگی تیرے ساتھ ظلم کیا, اور ساری زندگی تیرے ساتھ زیادتیاں کی. میرا مالک ایسا کریم ہے کہ ابھی میں نے تھوڑا ہی عرصہ ہوا ہے تیرے سامنے اپنی بازیاں ہار گیا ہوں, اور میں جو ہے تیرے سامنے سب کچھ اپنا جھکا دیا, بے بس ہو گیا ہوں. یہ تھوڑی سی بے بسی پہ تو اتنا راضی ہو گیا مجھ سے. کہنے لگے میرے حوصلے بڑھ گئے. میں نے کہا نہیں, اللہ ہے, اللہ ہے. اور کہنے لگے پھر میں نے اپنے رب کے سامنے نا پھر اور مانگنا شروع کیا, اور مانگنا شروع کیا, اور منوانا شروع کیا, اور منوانا شروع کیا. اور کہنے لگے پھر بیٹی کی آنکھیں بھی آ گئی, اور رب بھی آ گیا, رب بھی آ گیا. اقول نہیں آنسو کی کیا قیمت ہے. حضرت شاہ عبد العزیز محدد دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس نا, حضرت شاہ عبد العزیز محدد دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک جو ہے وہ ایک بندہ آیا, کہنے لگے جی میرے ساتھ ایک واقعہ ہوا. واقعہ یہ ہوا کہ ایک فقیر سے میری دوستی تھی, وہ مجھے چھوٹے دکاندار تھا, میں چھوٹے سکے لے جاتا تھا, بڑے لے جاتا تھا. جیسے میں مثال دیتا ہوں, آنا دو آنے, چونی دو چونی, اب تو رہی نا, اس کی بجائے روپیہ لے جاتا تھا. اس کے پاس مال زیادہ تھا, خرچہ تھا نہیں, اور اس کے پاس مال کا حرص بہت تھا. میں اس سے دوستی کر لی, آنا جانا شروع کر دیا. اس کا مائی باپ تھا ہی کوئی نہیں, نہ کوئی تھا, کچھ بھی تھا ہی نہیں. کہنے لگے میں نے اس کے پتہ کر لیے جہاں اس کا مال پڑا ہے. کہنے لگے ایک دفعہ گیا تو اس کے آخری سانس تھے. اس نے مجھ سے وعدہ لیا, میرے ساتھ وعدہ کر کے میرا مال میرے ساتھ دفن کرے گا, مجھ سے اس سے بڑی محبت ہے کہ میرا مال جو ہے وہ میرے ساتھ دفن کرے گا, مجھے اس مال سے بڑی محبت ہے, وعدہ کر, اور مسلمانوں والا وعدہ کر. کہنے لگے میں نے وعدہ کر لیا. فقیر مر گیا, بظاہر اس کا وارث میں ہی تھا, اس کو دفن کیا, اور دفن کرنے کے بعد اس کا مال بھی ساتھ دفن کیا چپکے سے. پھر کچھ عرصے کے بعد مجھے فاقے آئے, تنگ دستی آ گئی, حالات بدل گئے. جب حالات بدلے
تو میرے من میں آیا بات جی میں آئی کہ اس فقیر کو ان پیسوں کا کیا فائدہ ہو, وہ تو دنیا میں نفع ہے, وہاں تو کوئی اور کرنسی چلتی ہے. میرے پاس تھے دینار, درہم تھے, 100 درہم تھے. میں نے ایک جگہ سے نا ایک دکان سے چنے لیے, میں نے اس کو لیا درہم. مجھے کہنے لگے یہ نہیں چلتا, بنگالی تھا, کہنے لگے نہیں جی یہ نہیں چلتا. ایسی جھٹکا لگا, میں نے کہا یہ ریال مانگتے ہیں, میرے پاس درہم ہے, یہ کہتے ہیں میں لیتا ہی نہیں. تو ایک دم خیال آیا, اندر سے آواز آئی, میں نے کہا اللہ کا قانون یہی ہے, ایک ملک بدلنے کے بعد دوسرے ملک کی کرنسی نہیں چلتی, ایک دنیا بدلنے کے بعد دوسری دنیا کی کرنسی نہیں چلتی. ہاں خیال کرنا, قبر میں کوئی اور کرنسی چلے گی, اس کرنسی کو لے لو, آخرت میں کوئی اور کرنسی چلے گی. ابھی بھی سمجھ نہ آئی تو پھر کب آئے گی؟ تو کہنے لگے میں نے چپکے سے جا کے قبر کھودی اس کی. توجہ فرمائے بھائی, میری طرف دیکھیں اللہ والو. کہنے لگے میں نے جا کے اس کی قبر کھودی, قبر کھودی, اور رات کو گیا, قبر یاد تھی, اس کی قبر کو کھودا, دیکھا تو اس کے سکے اس کے جسم کے ساتھ چپکے ہوئے تھے اور چمک رہے تھے. تو کہنے لگے میں نے کیسے سکے چمک رہے ہیں, چمک رہے ہیں؟ کہنے لگے میں نے ایک سکے پہ ایسے ہاتھ ڈالا تو میرا ہاتھ جل گیا, ہو تو آگ بنے ہوئے تھے. وہ دنیا کی آگ تو تھی نہیں, دنیا سے آگ تھی. اب وہ کہنے لگے کہ بس میرا دن رات اس میں جلن ہوتی ہے, پانی میں ہاتھ ڈالتا ہوں, یہ کرتا ہوں, وہ کرتا ہوں. تو کسی نے کہا کہ حضرت شاہ عبدالعزیز محدث علی رحمۃ اللہ علیہ بڑے اللہ والے ہیں, ان کے پاس جا. تو حضرت مراقب ہوئے, مراقب ہو کے فرمانے لگے ایک نسخہ بتاتا ہوں, تو نے بہت کچھ کیا ہے اب تک اس کے حل کے لیے. کہ ہاں شیخ بہت کیا ہے, حل نہیں ہوا, جنت نہیں جا رہے. میں ایک نسخہ بتاتا ہوں, ایک طریقہ بتاتا ہوں, وہ یہ ہے کہ اللہ کے لیے رو اور وہ جو آنسو گرے نا وہ اس پہ لگا. اب اس کی دلیل پیش کی, دلیل پیش کی, دلیل یہ پیش کی کہ ان آنسو سے جہنم کی آگ بجھ سکتی ہے, تو یہ بھی جہنم کی آگ کا حصہ ہے, یہ کیسے نہ بجھ جائے گی. کہنے لگے اس شخص نے ایسے ہی کیا, ایسے ہی کیا اس شخص نے. اور کچھ عرصے کے بعد آیا, عرض کرنے لگا کہ شیخ اللہ پاک نے میری آگ کو بجا دیا, میرے ہاتھ کو ٹھنڈا کر دیا, میری انگلیوں کو ٹھنڈا کر دیا. تو کہنے لگا میری بچی کی آنکھیں مل گئی اور مجھے رب بھی مل گیا. ہاں کہنے لگے, پھر خود ہی کہنے لگا, میں نے ایک سوال کیا تو اس کے جواب میں کہنے لگا, کہنے لگا کہ واقعی ایسا ہے, اگر بچی کی آنکھیں اللہ نہ لیتا تو واقعی میں جس غفلت میں تھا, جس طرح وہ اندھی تھی اس طرح میں اندھا تھا. میں نے کہا نہیں, میں نے اسے کہا نہیں, فرق اور ہے, وہ آنکھوں کی اندھی تھی تو دل کا اندھا تھا. اور آنکھوں کی اندھی کی بینائی مل سکتی ہے, نہ ملے تو اس پہ اجر ملے گا, اور دل کے اندھے کی بینائی نہیں مل سکتی اگر اس کا علاج نہ ہوا. اور اس کا علاج کسی فقیر کے پاس ہوگا, اس کا 100% نسخہ ماننے پہ ہوگا, اس کے 100% پرہیز کرنے پہ ہوگا, اس کے 100% منشا کے مطابق چلنے پہ ہوگا, یہ اس وقت ہوگا. تو کہے کہ میں اپنے مزاج سے بھی چلوں اور نفع بھی ہو جائے. ہسپتال والے تو کپڑے بھی اتروا دیتے ہیں, کہتے ہیں ہمارے پہنو, اتار دیتے, غذا بھی ہماری, ملاقات بھی ہماری, نہیں ملاقات کرنے دیں گے. انہوں نے ڈاکٹر نے ملاقات سے منع کیا, معذرت ہے جی. میرے دوستو آج اللہ جل شانہ نے زندگی کے مختصر لمحے دیے ہیں, اس میں اللہ کے سامنے بے بس بن جائے, بے بس بن جائے. ایک اللہ والے دعا کرتے تھے, یا اللہ میں بے بس ہوں تو بے بس نہیں, میں بے بس ہوں تو بے بس نہیں. تو جو اس کی دعا کر لے اور اس پہ محنت کر لے, اپنی بے بسی کو اللہ کے سامنے پیش کر دے. ایک چیز بتاؤں آپ کو, آپ غور کریں, میں آپ کے سامنے بات عرض کر رہا ہوں, درود شریف پڑھ لیں. وہ یہ ہے کہ
آپ تھوڑا سا دعا کے لیے اپنے آپ کو بے بس کرتے ہیں، زاری کرتے ہیں، محتاج بنتے ہیں، تھوڑا سا ایسے دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں اور زاری کر کے دعا کرتے ہیں اور بے بسی سے دعا کرتے ہیں، آپ محسوس نہیں کرتے کہ وہ تھوڑی سی زاری اور دعا قبول ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں دل سے دعا مانگی تھی، اللہ نے قبول کر دی. یہ اسی دل کو تو کہتے ہیں کہ بے بس ہو کے، زاری کے ساتھ، محتاج بن کے، عاجز بن کے، پاگل اور دیوانہ بن کے دعا مانگتے ہیں، وہ قبول ہو جاتی ہے. آپ خود سوچو تو صحیح، ایک پل کی بے بسی سے تو رب مل جاتا ہے، ہر پل کی بے بسی سے رب نہیں ملے گا. ایک پل کی بے بسی سے رب ملتا ہی نہیں ملتا. یہ دعا کا قبول ہونا رب کا ملنا ہے نا. تو جو پل کی، ہر پل کی بے بسی اور ہر پل کی بے چینی اور ہر پل میں اپنے آپ کو اللہ کے سامنے بے بس کہے گا، اس کو رب نہیں ملے گا. بے بس ہو جائیں، بے بس ہو جائیں. اور دوسری بات جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہے کہ خطا سے بچ کے، جس طرح انہوں نے خطا سے وہ بچا تھا، وہ شخص قوم بنی اسرائیل کا وہ بندہ، اور پتھر ہٹوا دیا تھا. آج بھی جو مشکلات اور مسائل کے پتھر ہیں نا، اگر آپ ہٹوانا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس موقع موجود ہے اور قدم قدم پہ موجود ہے، نہیں ہے؟ جتنا بڑا شہر اتنے بڑے گناہ، اتنی بڑی اریانی، اتنی بڑی خواہشی. اور لاہور تو ویسے ہی فیکٹری ہے فیشن کی. ہم مینا میں جا رہے تھے، مینا میں انہوں نے کہا جی اب چلو جی مینا میں چلنا ہے، سب نے احرام باندھا ہوا ہے، بسوں کا انتظار ہو رہا ہے. اس نے کہا جی آپ کی بس نمبر 2 تھی، مجھے کہنے لگے ابھی آ گئی ہے، آ گئی ہے. ہم نیچے آئے تو آپ یقین جانیے، بس میں بیٹھے تو سامنے مرد اور عورتیں کھڑے آئس کریم کھا رہے تھے اور بڑے زبردست کہہ کے لگا رہے تھے. محسوس ہی نہیں ہوتا تھا کہ یہ عورتیں اور مرد جو ہیں یہ حج کا احرام باندھے ہوئے ہیں اور حج کے لیے جا رہے ہیں. بالکل محسوس نہیں ہو رہا تھا. چند سال پہلے کی بات ہے، مجھے، میں نے خود وہ نوٹس دیکھا جس میں حکومت سعودیہ نے ایک نوٹس جاری کیا، اور وہ نوٹس یہ جاری کیا کہ پاکستان کی خواتین یہاں آ کے اریانی اور فحاشی پھیلاتی ہیں، اپنے لباس میں اپنے جسم کو نہیں ڈھانکتی. جس ملک میں پوری دنیا جائے اور اس نے صرف پاکستانی خواتین کی نشاندہی کی ہے. کہ ایسا باریک لباس اور ایسا جسم اور ایسے انداز محسوس ہی نہیں ہوتا، یہ بندہ حج کرنے آیا ہے، محسوس ہی نہیں ہوتا. اور خاص طور پہ پنجاب کی عورتیں، محسوس ہی نہیں ہوتا یہ بندہ حج کرنے آیا ہے یا کیا کرنے آیا ہے. پکنک والا بھی خود احساس کر لیتا ہوگا. آئس کریم کھا رہے ہیں، وہ کون آئس کریم تھا؟ وہ ڈیپ فریزر بھرا ہوا ہوتا تھا جو جلدی کھاؤ. وہ کون آئس کریم تھا؟ وہ لمبا تھا، کون کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں اس کو. وہ کھا رہے ہیں اور کہہ کے لگا رہے ہیں. ایسی طبیعت پریشان ہوئی، یا اللہ یہ تو ساری زندگی کے لیے. فرمایا بقول اللہ والے کے، مزدلفہ کا سورج گناہوں کو لے کے ڈوب جاتا ہے، جس کو اس پہ یقین نہیں اس کا حج بھی قبول نہیں ہے، اس کی حاضری بھی قبول نہیں. کہ مزلفہ کا سورج گناہوں کو، فرمایا حاجی کی دعا ایک روایت میں یہ آتا ہے کہ ربیع الاول کے آخر تک قبول ہوتی ہے. اس حاج کے لیے ہم جا رہے ہیں. ہمارے وہ ساتھی بیٹھے ہیں، ان کے ساتھ ایک بابا جی تھا، وہ ہیر گا کے جھمر ڈالتا تھا اور جو ہے وہ گاتا تھا اور پتہ نہیں کیا کرتا تھا. اسے پتہ نہیں تھا اللہ کا، اس کے حبیب سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا. حج کی تیاری نہیں کی، اعمال کا پتہ ہی نہیں ہے. اپنے حج پہ جانے والے حضرات سے ایک پیغام یہ بھی دے رہا ہوں آپ کو، یہ کہیں کہ اپنے بدن کو ڈھانکیں. کل قیامت کے دن اگر اللہ کے سامنے کسی مرد نے کہہ دیا کہ یا اللہ اس خاتون کی وجہ سے میرے حج میں خلل پڑا تھا، اللہ کی بندی تو حج کرنے گئی تھی، تو جواب کس کو دے گی بتا تو صحیح. تو کتنے لاکھوں حاجیوں کو گربان تیرے ہاتھ میں ہوگا، ان کا ہاتھ تیرے گربان میں ہوگا، تو کتنوں کو جواب دے گی بتا تو صحیح تم. اور دوسری ایک چیز اور بھی سمجھ لیں، ہم سمجھتے ہیں کہ اکثر
پاکستانی ہندوستانی بوڑھے بوڑھے بالکل بےچارے جو چلنے سے عاجز ہوتے ہیں, وہ لفٹوں میں سامان چڑھا رہے تھے تو ایک بابا جی تھے, انہوں نے کہہ دیا بابا جی آپ کا کوئی نہیں اکیلے, کہ ہاں کہہ رہے آپ کی بیٹوں نے آپ کو اکیلا بھیج دیا, بابا نے اتنی بڑی گالی نکالی. ایک بندہ قریب بیٹھا تھا تو کہنے لگا بابا جی عورتیں بیٹھی ہیں, پھر بہن کی گالی کہنے لگا اپنے تی آنے ساریاں, کوئی گل نہیں اپنے تی آنے ساریاں. ہائے ہائے, پتہ ہے ہوتا کیا ہے اصل میں اللہ والوں, ہوتا یہ ہے کہ اس نے کہا یہ سارے کام اب ختم ہو گئے ہیں, اب بابے کو حج پہ بھیجو. ایک مسئلہ سن کے جائیں, میں آج تک مسئلے نہیں بتاتا, یہ علماء کو ذبح ہے, اور علماء سے مسئلے پوچھنے جایا کریں, اپنے کاروبار کے مسائل پوچھا کریں اللہ والے. جو کسی عالم سے دین کا مسئلہ پوچھنے جاتا ہے اس کو 300 رکعت نماز نفل کا ثواب ملے گا. اب بولو کہ اتنا بڑا اجر ہے, جو عالم کی زیارت کرے اس کے گناہ معاف ہو جائیں. علماء سے مسئلے پوچھا کرو اللہ والو. ایک مسئلہ آپ کو بتا رہا ہوں, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص کا جنازہ نہیں پڑھتے تھے جس کے بارے میں پتا چل جائے کہ صاحب نصاب ہے, اس نے حج نہیں کیا. اب بتاؤ اس سے بڑی ودی. اور ایک اور مسئلہ جو بتا رہا ہوں وہ یہ سن لیں, وہ یہ ہے کہ فقہا نے لکھا ہے کہ جو بندہ صاحب نصاب ہے اس کے پاس اگر مکان دو ہیں, آدھا ایک مکان بیچ دے, دو دکانیں ہیں ایک دکان بیچ دے, بڑا مکان ہے آدھا مکان بیچ دے, حج ضرور کرے. میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے کچھ احباب ہیں ذمہ دار, میں ان کے ہاں ملنے گیا تو میں نے کہا چچا حج کر لیں. کہنے لگے بس آج پتہ, تجھے پتہ تو ہے کپاس تو اتری نہیں, تو کپاس کا میں نے کہا یہ زمین جو ہے یہ راس المال ہے, لکھا ہے فرمایا زمین بیچو اور حج کرو. یہ لوگوں کو بتائیں, ان کو بتائیں کہ حج اس طرح بھی ہوتا ہے, ضروری نہیں کہ تیرے ہاتھ میں پیسے ہوں. تو یہ بتا جب تجھے کہتے ہیں کہ 3-4 لاکھ 5 لاکھ لگیں گے اس آپریشن پہ, پھر پیسے کہاں سے آتے ہیں؟ آتے ہیں نہیں آتے ہیں؟ کہاں سے آتے ہیں اس شخص کے پاس جو کہتے ہیں میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, پھر کہاں سے پیسے آتے ہیں؟ اور یاد رکھنا حج پہ لگایا ہوا مال واحد مال ہے اللہ پہ, میرے اللہ جل شانہ کا وعدہ ہے, اللہ پہلے اس کا بدل دنیا میں دیتے ہیں پھر آخرت میں دیتے ہیں. دنیا میں دیتے ہیں پھر. آج ایک خاتون آئی کہنے لگے میں حج کر کے آیا ہوں, بالکل کوئی میرے پاس سرمایہ نہیں. اس وقت وہ خاتون 10ویں میں بیٹھی ہیں. میں نے کہا جتنی خواتین بیٹھی ہیں سب کو بتاؤ, اور اس عمل پہ کہ ہر نماز کے بعد میں لبیک پڑھتی تھی. یاد ہے پچھلے سال فروری کے غالباً فروری کا آپ کری ہے, فروری کا ہے جس میں نے حج میں لی. کیوں عمر؟ ہاں فروری کا ہے. فروری کی ابکری میں نے ایک عمل لکھا تھا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ کے سامنے حاضری ہو. کئی لوگوں نے مجھے بتایا, کئی لوگوں نے بتایا. اس میں ایک سورت وضحا تھی اور ایک جو ہے تلبیہ تھا, لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. وہ یہ ہر نماز کے ہر اذان کے بعد ہے. یہ ایک پیغام میں نے آپ کو دینا تھا کہ لوگوں کو بتاؤ میں ریٹائر ہونے کے بعد حج کروں گا. تو زندگی میں ریٹائر ہو جائے, میرے آقا فرماتے ہیں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر یہ بغیر حج کے آیا, یا عیسائی مرے یہودی مرے, میرا اس سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اللہ والو قیامت کے دن یتیم ہوں گے میرے آقا کی سفارش کے بغیر, حال نہیں ہے ہمارا. اگر کملی والے نے ٹھکرا دیا تو ہمارا کون ہے, کوئی ہے؟ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے دن ٹھکرا دیا تو ہمارا کون ہے؟ اگر وہ کہتے ہیں یہ یہودی مرے نصرانی مرے, میرا اس سے تعلق ہی نہیں ہے. تو اب میں آخری بات آپ سے جو کر کے پھر دعا کراتے ہیں ذکر کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ میں نے درس کے شروع میں ایک لفظ عرض کیا کہ زندگی کی خبر نہیں ہے, موت کو روزانہ 27 دفعہ یاد کیا کریں, موت کا تذکرہ کیا کریں, قبر کا تذکرہ کیا کریں. اور دوسری بات میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہے وہ یہ ہے
عبادت کا نام اپنے آپ کو بے بس بنا دینا ہے، اور جو اللہ کے لیے بے بس ہو جاتا ہے آخرت کی بڑی بڑی بے بسیوں سے اللہ اس کو بچا دیں گے. نماز میں بے بس ہو کے نماز پڑھنا کہ سجدہ اب اللہ کے لیے ہے تو اس سجدے کو میں پورا کروں گا، عبادت اللہ کے لیے عبادت کو پورا کروں گا، اور نماز اللہ کے لیے اس نماز کو پورا پڑھوں گا. کوشش کریں گے نا. آج کی باتیں جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہیں ان کو دہراتے رہا کریں. اور ایک اور بات کہی ہے، وہ یہ کہی ہے کہ خطا سے بچ کے اس سکے کو محفوظ رکھنا، اس کارڈ کو. مجھے کہنے لگا وضو کرنا ہے، اوپر جانا پڑے گا. نانا میں نے کہا کارڈ ہے. یہ سہولت ہم انہوں نے ساری جتنی بھی ہوٹل ہے کئی کنال کا تو اس کی وہ جو لابی تھی، میں نے کہا یہ کارڈ جہاں ڈالو ہر سہولت کو اختیار کرو. کہنے لگا یہ تو لاجواب ہے. اب جو میں نے کارڈ ڈالا تو اندر وضو کی سہولت مل گئی، پیشاب کرنے کی سہولت مل گئی. یہ نیکی کا کارڈ، یہ خطا سے بچ کے، اس چیز خطا سے بچ کے، اور خطا سے بچنے کے بعد اللہ کی مدد کا کارڈ یہ جیب میں رکھا کرے. جہاں کوئی مصیبت آئی، جہاں کوئی پریشانی آئی، جہاں تکلیف آئی، پھر اللہ سے جا کے عرض کریں کہ اللہ تو ہی جانتا ہے، یہ تیرے لیے میں نے خطا کو چھوڑا تھا، گناہ کو چھوڑا تھا، نافرمانی کو چھوڑا تھا. اللہ لوگوں نے مجھے اس پہ باتیں کہیں، لیکن آج اگر تیرے ہاں اس کی قیمت ہے تو مہربانی کر میری یہ مصیبت ٹال دے. نسخہ مختصر فائدہ زیادہ ہے نا، چھوٹا سا ٹوٹکا ہے نا. اسی میں کہتا ہوں بھائی قرآن و حدیث سننا ہے تو علماء کے پاس جاؤ. میں تو ٹوٹکے باز حکیم ہوں، تھوڑے ٹوٹکے سناؤں گا آپ کو. یہ قرآن حدیث فقہ یہ علماء کو زیادہ ہے، اللہ ان کو زیادہ خیر دے. ہمارے پاس تو چھوٹے چھوٹے ٹوٹکے ہوتے ہیں، ان ٹوٹکوں کا یاد کر لو تو بڑے کام بن جاتے ہیں. تو یہ کارڈ والا چابی والا ٹوٹکا یاد رہے گا. ہمارے ایک دوست ہیں، انہوں نے وہ سبحان اللہ کا والا عمل کیا ہوا، وہ یاد رکھا ہوا ہے. اب اللہ کر تین دفعہ دروشی، ایک دفعہ الحمد، تین دفعہ کل اللہ، وہ پڑھتے رہتے ہیں. وہ کہتے ہیں جہاں پڑھتا ہوں خوب جا کے لگتا ہے، یقین شرط ہے. چلتے چلتے بندوں کو راستے میں پکڑ لیتے ہیں، سڑکوں میں پکڑ لیتے ہیں، کہہ رہے فلاں بٹول باپ میں کھڑا ہوں، میں آ رہا ہوں. ایسے بندے ہیں، یہ وہ غریب انسان ہے، اس ٹوٹکے کی وجہ سے بندوں کو پکڑ لیتے ہیں. تو پھر کیا خیال ہے؟ ٹھیک ہے نا، کریں گے. آپ ان خوش قسمت لوگوں میں سے ہیں جن کو اللہ جل شانہ نے اس تسبیح خانے کی ابتدا میں بلا لیا ہے. ہم کل پرسوں کی بات ہے، میں اپنے احباب کے ساتھ، ہم حاج صاحب ساتھ تھے، ہم دریاں لے رہے تھے. یہ دریاں نیچے بچی ہوئی ہیں نا، نئی لے رہے تھے اعظم کلاتھ مارکیٹ سے. اس دریوں والی دکان پہ ایک بندہ آیا، وہ بھی ان سے دریوں کی لین دین کر رہا تھا. اس نے جو بچھایا بتایا تو وہ دریاں ایسے کام کے لیے استعمال ہوتی تھیں جو اللہ کی نافرمانی تھی. میں نے فوراً اپنے ساتھی سے عرض کیا، میں نے کہا واہ مالک، ہمیں کس چیز کے لیے؟ شیراوالے میں کہاں گاڑی کھڑی کی، اندر گلیوں سے گئے، چلتے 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 تنگ گلیوں میں، اور وہاں جا کے اس سے دریاں لے کے آ رہے ہیں، اور یہ اس نے بھی گاڑی کھڑی کی ہے، اور واقعی کھڑی کی تھی. اس نے کہا جی فلان جگہ گاڑی جو ہے میری کھڑی ہے، اس میں جا کے دریاں رکھنی ہے. میرا مالک، تو نے ہمیں کس چیز کے لیے بھیجا؟ اس کو کس چیز کے لیے بھیجا؟ خوش قسمت ہو، کچھ وقت یہاں لگ گیا ہے، آپ کو مبارک ہو. اللہ والو، یہ وقت لگ جانا تھا. اللہ بیماریوں میں لگوا دے، اللہ مصیبتوں میں لگوا دے، یہی پھیرے کچہریوں عدالتوں کے لگوا دے، یہی چکر ہسپتالوں کے لگوا دے. قادر ہے یا نہیں ہے؟ کر سکتا ہے. اور یہ لمبے لمبے سفر بیماریوں کے لیے، پریشانیوں کے لیے، پیشیاں بھگتانے کے لیے لگوا دے، کر سکتا ہے اللہ. اور خوش قسمت وہ تعمیر ہے جو اللہ کی محبت کے لیے ہو. الحمدللہ 10 کے لیے جگہ چھوٹی ہو گئی تھی، پھر اللہ سے عرض کرتے رہے، مانگتے رہے، اللہ جل شانہ نے جگہ عطا فرما دی. پھر اللہ پاک نے اس کی تعمیر کی ترتیب بنا دی. اللہ کریم ہے. اب میرے دوستو، آپ خوش قسمت ہیں، میں نے دوستوں سے عرض کیا، میں نے کہا انشاءاللہ تعالی اللہ کی طرف سے اللہ نے دل میں ڈالا
کہ اس جمعرات کو درس کی بسم اللہ یہاں سے شروع کر دیتے ہیں, اور یہ سارا سلسلہ بنا ہی درس کے لیے ہے, اللہ کے مہمانوں کو ٹھہرانے کے لیے جو درویش اللہ اللہ سیکھنے آئیں گے, کملی والے کا محبت, آقا کا عشق اور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا سوز اور ساز سیکھنے آئیں گے, یہ تو ان کے لیے اللہ پاک نے بنوایا ہے. اور آپ وہ ابتدائی خوش قسمت دوست ہیں جو یہاں بیٹھ کے اس کی بسم اللہ کرنے آئے ہیں, سچ کہہ رہا ہوں. انشاءاللہ انشاءاللہ وکفا باللہ ولیا وکفا باللہ نصیرا, اللہ پاک قیامت تک اس کو آباد رکھے گا. میں نہیں ہوں گے, آپ نہیں ہوں گے, ہمارے تذکرے نہیں ہوں گے, ہمارا نشان نہیں ہوگا, لیکن آج میری بات یاد رکھ لو, میری غور سے سننا, میری بات کو توجہ سے سننا, یہ جتنے دوست بیٹھے ہیں نا یہاں میرے اللہ کے ہاں لکھے جا رہے ہیں. میرے رب پوچھے گا اس تسبیح خانے سے کتنے لوگوں نے اللہ کی محبت پائی, کتنے لوگوں نے کملی والے کا عشق پایا, یا اللہ اتنے لوگوں نے, اتنے لوگوں نے, اس کی بنیاد کون تھے کہ یا اللہ ایک جمعرات کا دن تھا, کچھ لوگ جمع ہوئے تھے, کچھ لوگ جمع ہوئے تھے تیری محبت میں, تیری یاد میں, سردی بھی تھی, کچھ تکلیف بھی تھی, لیکن یہ سارے جمع ہوئے تھے اور تیری محبت میں, تیری یاد میں, محض تیری رضا کی خاطر. تو اللہ پاک فرمائیں گے اب تک ان لاکھوں کروڑوں اور اربوں لوگوں کے جو بھی اعمال ہوئے, ان سارے کے سارے اعمال کو ان لوگوں پہ تقسیم کر دو کہ یہ اس کے مسلسل حصے دار ہیں اور ان کی کمی بھی نہیں ہوگی. ہاں, اس لیے حدیث میں آتا ہے آقا نے فرمایا سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے, آقا نے فرمایا سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, فرمایا کہ قیامت کے دن ایک شخص جائے گا اللہ جل شانہ کے سامنے, ایک شخص جائے گا اللہ کے سامنے, اللہ پاک فرمائیں گے تیری یہ نیکیاں, تیری یہ عبادتیں, تیری اتنی اعمال, اتنی بڑی بڑی نیکیاں, وہ پریشان ہو جائے گا, یا اللہ یہ تو میں نے کیا ہی نہیں ہے, میں صاحب نصاب تھا ہی نہیں, میں نے حج نہیں کیا, میں صاحب نصاب تھا ہی نہیں, میں نے زکات نہیں دی, میں تو فقیر تھا, فقیر پیدا ہوا, فقیر مسکین مر گیا, یا اس طرح کی اور عبادات. تو اللہ جل شانہ فرمائیں گے میرے بندے ٹھیک ہے تو نے کیا نہیں, لیکن تو ذریعہ بنا تھا, تو نے کیا نہیں تو کیا بنا تھا. ہاں, ایسا عمل لے لو کل کو تمہاری قبر میں کوئی آئے اور قبر میں کوئی آ کے نا کہے کہ یا اللہ یہی شخص تھا. ایک شخص نے مجھے مکہ مکرمہ میں تھا مدینہ منورہ میں ایک خواب سنایا, نوشہر میں بیٹھا اس نے, کہنے لگا میں نے دیکھا کہ آپ کا جنازہ جا رہا ہے, ہم رو رہے ہیں اور میں کہہ رہا ہوں کہ یا اللہ, لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کون ہے اس طرح کا خواب ہے, میں کہہ رہا ہوں وہ شخص ہے جس نے ہمیں اللہ کا نام سکھایا تھا, اس کا جنازہ جا رہا ہے. چلو میں نے کہا اچھا خواب ہے, اچھا خواب ہے, زندگی کی خبر تو ہے ہی نہیں, لیکن یہ ہے کہ چلو کل قیامت کے دن اللہ کے ہاں کچھ نہ کچھ سرمایہ تو شاید آپ حضرات کی برکت سے میرے پاس ہوگا, اپنا تو کچھ ہے ہی نہیں, میرا اپنا تو کچھ ہے ہی نہیں. تو آپ خوش قسمت ہیں, خوش قسمت. ہماری تعمیر رکی ہوئی تھی کچھ حکومت کی جو ہے پابندیوں کی وجہ سے, تو میں نے دوستوں سے عرض کیا, میں نے کہا بھائی چلو تعمیر ہو نہ ہو تو ہم جو ہے اس میں اس کریم کا نام لینا تو شروع کر ہی دیں. اچھا نہیں کیا, کیا خیال ہے, اس کریم کا نام لینا تو شروع کر دیں, اس رب کا نام لینا تو شروع کر دیں جس کے لیے بنایا ہے, جس کے لیے بنایا ہے. ساری دنیا میں امن اگر آ سکتا ہے تو صرف اور صرف اس رب کے نام کی برکت سے آ سکتا ہے, اور اللہ کملی والے سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی وجہ سے آ سکتا ہے. ساری دنیا کے سارے امن کے قانون, حفاظت کے قانون ختم ہو گئے, بالکل ناکام ہو گئی ہے دنیا کی سیکیورٹی, تو صرف اللہ کی برکت سے ہو سکتا ہے, کملی والے کی برکت سے ہو سکتا ہے. یہ صرف اس مقصد کے لیے بنا ہے, آپ کا اس میں حصہ پڑ گیا. اور آج ایک چیز بتاؤں, جو بھی نیکی کا کام چٹائیوں پہ اور سادگی میں اور انار کے درخت کے نیچے ہوا کرتے ہیں نا, پورے عالم میں پھیلتے ہیں. کوئی بھی نیکی کا کام ہے, خیر کا کام ہے, برکت کا کام ہے, وہ چٹائیوں سے جب شروع ہوتا ہے نا تو بڑی بڑی دور منزلوں تک پورے عالم میں پھیلتا ہے. اور بسم اللہ کر کے اللہ پاک نے یہاں چٹائیاں بچھوا دی,
قالینوں کے دور میں، گدوں کے دور میں، صوفوں کے دور میں واپس چٹائیوں پہ آئے. اللہ اکبر، آپ چٹائیوں پہ بیٹھے ہیں، خوش قسمت ہیں، آپ کو صحابہ کے ساتھ نسبت ہے، حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نسبت ہے، صحابہ کرام، سرور کونین، اہل اللہ، اہل معرفت، اہل بیت، اللہ والے، یہ سب چٹائیوں پہ زندگی گزار کے گئے ہیں. آج اللہ کا نام سیکھ رہے، اس کے آقا کملی والی کی محبت سیکھ رہے، آپ چٹائیوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور پھر اللہ پاک نے آپ کو ذریعہ بنا دیا، اس کی ابتدا کرا دی کہ جمعرات کا درس جو ہے اللہ جل شانہ نے آپ کو یہاں سے کرا دیا، آپ چٹائیوں میں بیٹھے ہیں. ہے نا خوش قسمت. دن رات دو نفل پڑھ کے نا روزانہ آپ سارے حضرات سے ایک درخواست ہے، دو نفل پڑھ کے، میں نے آپ کو چندے کے لیے نہیں بلایا، میں نے بندے کے لیے بلایا. ایک ہوتے ہیں چندے والے، ایک ہوتے ہیں بندے والے. ہم چندے والے کہاں ہیں؟ وہ تو اس کا کام ہے، اس کی ضرورت ہے، خود پوری کر رہا کرے گا، ہم تو آپ کو عمل بھی لگائیں گے. دو نفل روزانہ پڑھ کے، جتنی بھی بہنیں بیٹھی ہیں وہ بھی سنیں، جتنے بھائی بیٹھے ہیں آپ بھی روزانہ کسی بھی وقت دو رکعت نماز نفل حاجت کی نیت کے پڑھ کے اس کے لیے دعا کریں کہ یا اللہ تسبیح خانے کی ضروریات کو غیب سے پورا کروں گا، اور اللہ اس کے اوپر جو قانونی نظام ہے سارا کچھ بندشوں کا، اللہ غیب سے اس کی تدبیر عطا فرما. یہ ساری اس کی ضروریات ہے نا، دعا کریں گے، اعمال کریں، اللہ سے مانگیں. ارے اللہ والو، اس فقیر کے دو چار باتیں اور بھی سن لو، تھک تو گئے ہو آپ. میں آپ کو ایک بات بتا دوں، آپ اس کے لیے مانگ رہے جس میں انشاءاللہ قیامت تک، اللہ جل شانہ کی محبت اور آقا سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جائے گا، ساری دنیا میں سکون اور امن یہاں سے ملے گا انشاءاللہ. ہاں، ابکری کی تقریب میں حاضر ہونے والے موجود ہیں، نا، ہاتھ کھڑے کریں، کون کون تھا جا ابکری والے؟ بہت سارے ہاتھ اٹھے ہیں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے. یاد ہے کہ ابکری دنیا میں ایسے پھیل جائے گا؟ یاد ہے؟ گمان بھی ہو سکتا تھا. اللہ پاک جزائے خیر دے دو ساتھیوں کو، امتیاز حیدر کو، خالد حسین کو، انہوں نے بہت لمبا خط لکھا مجھے کراچی سے کہ ایسے ایسے رسالہ ہونا چاہیے، اور ہم نے کہا چلو 500 رسالہ نکالا کریں گے، نیت تو 500 کی تھی، اللہ کو منظور تھا کہ تو لاکھوں لوگ پڑھیں گے اس کو. مدینہ منورہ کی بات ہے، بڑے عرصے کے بعد ملے ہیں تو کچھ باتیں تو کچھ کر لیں. میر احباب جمع ہیں، درد دل کہہ لے، پھر التفات دل دوستاں رہے نہ رہے. ہمارا جنازہ تو لوگ دیکھ رہے ہیں کہ شاید اٹھ بھی جائے. تو مدینہ منورہ میں بیٹھا تھا میں، تو ایک مفتی ہیں وہاں کے، مفید جاوید اشرف صاحب، اصل دلی کے ہیں، 17 سال سے وہاں رہ رہے ہیں. تو مجھے کہنے لگی کہ اہلیہ ملنا چاہتی ہے. تو ہم حرم میں بیٹھے تھے، چھوٹے بچے بھی ساتھ تھے. مجھ سے کہنے لگی، با حجاب با نقاب خاتون، مجھ سے کہنے لگی میں اچھی جگہ بیٹھ کے حضور کا روضہ سامنے ہے ایک درخواست کر رہی ہوں کہ حسن کے والد کے قابل مجھے بنا دیں کہ میں ان کی خدمت کر سکوں، ان کی فرما برداری کر سکوں. رو پڑی. اوہو، مجھے اس کے بارے میں علم تھا، اس کا پرانا نام جیا ملہوترا تھا، وہ ہندو عورت تھی، اس کا موجودہ نام ام حسن ہے. اوہو، میں نے کہا واہ واہ، میں نے کہا یا رسول اللہ، میں نے ایسے حضور پاس قریب، میں نے کہا یا رسول اللہ، واہ تیری آپ کی محبت کہ کمال ہے کہ وہ خاتون جو جیا ملہوترا تھی، اور اس خاتون کو یہ کہ وہ کہہ رہی ہے کہ مجھے اس قابل بنا دے میں ان کے حسن کے والد کی خدمت کر سکوں، مجھے اس قابل بنا دیں کہ میں اللہ کو راضی کر سکوں، مجھے اس قابل بنا دیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں زندگی گزار سکوں، مجھے اس قابل بنا دیں کہ آپ جو ہے میں مخلوق خدا کو اللہ کی محبت پہ لا سکوں، آپ دعا کریں اللہ مجھے اس قابل بنا دے. وہ رو رہی تھی، وہ یہ کہہ رہی تھی، اس کے اندر ہچکی بندی ہوئی تھی، اس کے اندر کی آواز اٹھ رہی تھی. پھر کہنے لگی، میں نے ابکری کو ساتھ لیا،
بکری کو لے کے حضور کے روزے پہ گئی اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نو مسلم ہوں، جب کوئی بندہ ایمان پہ آتا ہے آپ بڑے خوش ہوتے ہیں، اگر خوش ہے تو اس کو عالم میں ہدایت کا ذریعہ بنائے، اس بکری کو. کہنے لگے پچھلے سال میں لے کے گئی تھی، پچھلے سال میں لے کے گئی. مجھے ایک صاحب کہنے لگے، ایک مدینہ منورہ کے بہت بڑے آدمی، کہنے لگے میں نیٹ پہ بکری پڑھتا ہوں، کئی لوگوں نے بتایا، میں حیران ہوا. میں نے کہا واہ مالک، جو نیٹ کا ذریعہ بنے، جو نیٹ کی تار لگانے کا ذریعہ بنے، جو نیٹ کا ذریعہ بنے، جو نیٹ کو اٹھانے رکھنے، ان کا کتنا فیض عام ہے اور ان کو علم نہیں ہے کہ وہ کتنی نیکیاں کما رہے ہیں. تو اللہ والو، یہ جو عالم میں کام پھیلتے ہیں نا، یہ ایسے چٹائیوں سے ہی اٹھتے ہیں، اللہ پاک ان کو قبول کر لیتے ہیں. مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں کہ ابکری کی وجہ اتنی سرکولیشن ہے، واپسی نہیں اس کی. اس دن ہم جا رہے تھے تو جیپ کے آگے لکھا ہوا تھا بھیج پگارا، تو ایک پوری وہ ہے، ہر ہے نا، پیر پگارا صاحب کے جو مرید ہیں ان کو ہر کہتے ہیں. تو میں نے وہ ساتھی چاہے، میں نے ان کو جو کو جاننے والے تھے تو انہیں میں نے ابکری دیا. میں نے کہا پتہ بھی ہے آپ کے مرشد ہمارا پیر پگارا صاحب ابکری پڑھتے ہیں، ان کا خریداری نمبر 9000 پتن میں نے اس دن پڑھا کتنا ہے. اور ایک دفعہ عمران کہنے لگا یہ مجھ سے، پیر بگاڑا صاحب کہنے لگے میرا خاص نمبر کیوں نہیں بھیجا مجھے ابکری کا. میں بیٹھا ہوتا مولانا تاج میر صاحب خواص وہاں مکہ ٹاور میں، میں نے کہا جی حسن نثار جو ہے وہ ابکری ہمارا خرید کے پڑتا ہے. کہنے لگا خرید کے پڑتا ہے؟ اس وقت فون کیا اسے بیلی پور میں، اس نے اٹھایا، اس نے کہا حکیم طارق کو جانتے ہو؟ کہہ رہے نہیں. کہہ رہے جو ابکری کا ایڈیٹر؟ ہاں ہاں ہاں. کہنا وہ بھی ساتھ بیٹھا ہے. کہنا میں خرید کے پڑھتا ہوں. کوئی دنیا کا شخص نہیں، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، طبقات کے اعتبار سے ہو یا بیچارہ گرا پڑا ہو مجھ جیسا، میرے دوستو یہ خلوص ہے. مجھ سے پوچھتے ہیں لوگ اس کی سرکولیشن، میں نے کہا وہ دعائیں کرنے والے، ابکری کے لیے روزہ رکھنے والے، آقا کے روزے اطہر پہ جا کے اس کو قبولیت دلوانے والے، اس کے لیے محنت کرنے والے، یہ اس کی سرکولیشن ہے. اور آج میرے دوستو آپ یہاں اللہ پاک کے بارگاہ میں حاضر ہیں، یہاں ایک ہم بیٹھے ہیں ایک نو تعمیر جگہ پہ جس کی تعمیر کے مراحل ہیں، یہاں اللہ نے آپ کو ذریعہ بنا دیا. تو آپ سے درخواست ہے دو رکعت نماز نفل روزانہ پڑھا کریں، دو رکعت نماز نفل روزانہ پڑھیں، اور پڑھیں ایسے کہ بے بسی اور بے کسی کی کیفیت سے کہ میرے رب کو ترس آ جائے. اور قیامت کے دن اللہ پوچھے میرے بندے وہ دو نفل کا تجھے یاد ہے؟ کہ یا اللہ یاد نہیں، میں بھول گیا ہوں. تو نے وہ دو نفل پڑھے تھے کہ ایسی جگہ کو کہ یا اللہ اس کو پورے عالم میں ہدایت کا ذریعہ بنا، اللہ لوگوں کے دکھ دور ہونے کا ذریعہ بنا، اللہ لوگوں کی شفا کا ذریعہ بنا، لوگوں کے غم دور ہونے کا ذریعہ بنا، اللہ اس کو اعلی اخلاق اور اخلاص کا ذریعہ بنا. لگا اللہ پاک یا اللہ اس کو پورے عالم میں ہدایت اور امن کا ذریعہ، راحت کا ذریعہ بنا. تجھے یاد ہے؟ تو نے وہ دعائیں کی تھیں. میں نے بندہ یا اللہ مجھے یاد نہیں، تو اللہ پاک فرمائیں گے وہ تیری دعاؤں کی وجہ سے جو اتنی کروڑوں نیکیاں تھیں اس کا تو پورا حصہ دار ہے، پورا حصے دار ہے. تو جتنی بہنیں بیٹھی ہیں اور جتنے آپ حضرات بیٹھے ہیں، آپ سارے کے سارے روزانہ دو نفل پڑھا کریں. اللہ اس کی غیب سے حفاظت فرما، اللہ غیب سے کفایت فرما، اللہ غیب سے کفالت فرما، اللہ غیب سے مدد فرما، اللہ اس کی ضروریات کو قیامت تک کے لیے پورا فرما، اور اللہ پورے عالم میں امن کے لیے، ہدایت کے لیے، شفا کے لیے اس کو قبول فرما. اللہ سے قبول کرائیں گے نا؟ کرائیں گے قبول. ابھی ہم بیٹھ کے اللہ کے سامنے ذکر کریں گے، اللہ کی یاد کریں گے، ایسے غم کے ساتھ، ایسے درد کے ساتھ میرے رب کو ترس آ جائے. ایک بات بتاؤں، نہ معلوم یہ جگہ صدیوں سے اللہ کے نام کو ترس رہی ہوگی شاید. کتنا خوش قسمت وہ اینٹیں ہیں جو مسجد کے لیے یا ایسی جگہ کے لیے جہاں اللہ کا نام لیا ہے یہاں لگ گئیں، اور وہ بھی اینٹ ہے جو بیت الخلاء پہ لگ گئی، وہ بھی تو اینٹ ہے نا. تو یہاں بیٹھ کے اللہ کا یا اللہ کا ذکر، اللہ کی محبت، ایسے سرشار ہوں گے کہ کوئی نہ مجھ کو یاد رہے اور تجھ پہ سب گھر بار لٹا دوں، خانہ دل آباد رہے.
ایسی محبت سے ہیں، ایسے پیار سے ہیں، اور اللہ کو ایسے یاد کرتے ہوئے عشق کے ساتھ، محبت کے ساتھ، درد کے ساتھ ذکر کریں گے اور درد کے ساتھ دعا کریں گے، کریں گے نا، اور بعد میں سارے حضرات لنگر کھا کے جائیے گا. کتنا خوش قسمت انسان ہے جو سنت کے مطابق لنگر کھائے، کہ قریب مل کے بیٹھے، ایک ہی کٹورا پانی کا ہو اس میں پی رہا، ہر چشمے دا پانی پی مت کہیں خضر حیات ہوئے، ہر فقیر دی قدر کہیں مت کہیں خضر حیات. ایک بزرگ ایسے کہتے رہتے تھے، پتہ نہیں اس کٹورے میں جو پانی پی رہا وہ کیسا متقی ہے، اللہ کا مستجاب ہے، اللہ کا محبوب ہے، میں اس کا جھوٹا پی لوں پتہ نہیں میری من کی مراد پوری ہو جائے. دسترخوان سے گری ہوئی چیز میں اٹھا کے کھا لوں، اللہ پاک اس گری پڑی چیز کے اٹھا کے کھانے سے مجھ گرے پڑے کو اپنا بنا لیں. جی بھر کے کھانا ختم ہو جائے گا تو استغفار کر لیں گے. انشاءاللہ نہیں ہوگا. ہمارے ایک دوست تھے کہہ رہے بچ جائے تو فکر نہ کرنا، نہ بچے تو فکر نہ کرنا. میں نے کہا یہ بات تو سمجھ آتی ہے، نہ بچے تو فکر نہ کرنا، یہ سمجھ نہیں آتی بچ جائے فکر کرنا. کہہ رہے الحمدللہ ہم نے اٹھا کے پھر ایک اللہ اللہ کی ضرب لگانی ہے سب ہضم ہو جانا. اللہ اکبر، بڑا درویش آدمی تھا. اللہ کے سب ہضم ہو جانا، تو بچ جائے تو فکر نہ کریں، نہ بچے. سچی بات ہے، آج سنت کے مطابق کھانا کھانے کا رواج کیا، مزاج ختم ہو گیا. ایک ہی برتن میں پانی پینا، ایک ہی پلیٹ سے ساری بہنیں بھی اکٹھی کھانا کھا رہی اور پانی پی رہے، ایک ہی برتن میں صفیں بنا کے دسترخوان بچھا کے. فرمایا جتنے ہاتھ ایک پلیٹ میں جائیں گے اتنی اللہ کی مدد آتی ہے، اللہ کی برکت آتی ہے. جتنے ہاتھ ایک پلیٹ میں جائیں گے، ایک تھالی میں جائیں گے، اور جو رزق کی قدر کرے گا اس کو گرنے نہیں دے گا. الحمدللہ ہمارے ہاں جو ہڈیاں بچتی ہیں ہم ان کو پھینکتے نہیں ہیں، بلیوں اور کتوں کو ڈالتے ہیں. چاولوں کی رزق کی قدر کرنے والا اللہ اس کو بہت نوازتا ہے. تو سارے حضرات لنگر کھا کے جائیں گے، لنگر کھا کے جائیں گے، ٹھیک ہے نا. اب اللہ کے لیے ہم بیٹھ کے ذکر کریں گے. اس ذکر کرنے سے پہلے اس ذکر کے بارے میں ایک بات آپ سے عرض کر دوں، اس پہ ذرا غور فرمائیں. یہ بات میں نے آج تک عرض نہیں کی، اس پہ ذرا غور فرمائیں اور بہت توجہ سے غور فرمائیں، کریں گے نا. ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے کہ میں جی آپ کی اجازت کے بغیر نا وہ یہ ذکر والا کارڈ جو ہے، ذکر خاص والا کارڈ یہ لے گیا، جبکہ اس کی اجازت نہیں ہے، یہ صرف یہاں کرنے کے لیے ہے، اس کی اجازت نہیں. کہنے لگے کہ مجھے ایسے رات کو خواب میں آیا تو میرے ہاتھ کسی نے باندھے ہوئے ہیں. تو میں نے کہا کہ میرے ہاتھ کیوں باندھے ہوئے ہیں؟ انہوں نے کہا تو چرا کے کارڈ لایا ہے. وہ کہنے لگے ان سے جا کے اجازت لے. پھر ایسے کہنے لگے خواب میں دیکھا کچھ اللہ والے ہیں، میں نے ان سے اجازت لے لی، اور اجازت لے کے پھر میں نے اس کو پڑھنا شروع کر دیا. اب جو اس نے بات سنائی، دیکھو ایک بات یاد رکھیے گا، ہر خواب سچا نہیں ہوتا، ہر خواب جھوٹا نہیں ہوتا. ہر خواب سچا نہیں ہوتا، ہر خواب جھوٹا نہیں ہوتا. تو کہنے لگے کہ میں نے پھر کیا کیا، ایسے انہوں نے بات سنائی مجھے، اپنا خواب سنا رہے ہیں. کہنے لگے میں نے دیکھا یہ جو ذکر خاص کی حروف ہے نا، کہنے لگے ہر حرف میں نے دیکھا ایک ایسے درخت بنتا جا رہا ہے. کہنے لگے میں نے صرف یا مسبب الاسباب کے حرف پہ دیکھا، باقی حرف تو بن رہے تھے لیکن یا مسبب الاسباب کے حرف جو ہیں وہ میرے سامنے آ گئے. ایسے کہنے لگے ایسے یا الف دو حرف ہے نا، کہنے لگے یا کا جو ہے ایک درخت بن گیا، الف کا ایک درخت بن گیا، پھر اس کی چھاؤں آ گئی، پھر اس پہ پھل لگ گئے، پھر اس پہ پھل گرنے لگے، پھر میں چن کے میں کھانے لگا. بہت سارے درخت بنتے گئے، میں جو پڑتا جا رہا درخت بنتے جا رہے ہیں، جو پڑتا جا رہا درخت بنتے جا رہے ہیں، جو پڑتا درخت بنتے جا رہے ہیں. مجھ سے کہنے لگے کیا ہوگا؟ میں نے کہا واضح حدیث میں آتا ہے جو ایک دفعہ سبحان اللہ کہتا ہے جنت میں اس کا ایک درخت لگتا ہے، اور درخت اتنا بڑا ہوتا ہے کہ اگر ایک عربی نسل کا گھوڑا 100 سال تک بھی اس کے سائے کے نیچے دوڑتا رہے تو اس کا سایہ ختم نہ ہو. اور جو دنیا کے لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں آپ یقین جانیے وہ تو گمان ہی نہیں کر سکتے. اللہ کا نام ہے بھائی، میں آپ کو اپنے نام کی تسبیح تو نہیں کرواتا کہ سارے مل بیٹھ کے پڑھو یا تارے کو یا تارے کو، میں تو نہیں کہتا.
میں جس کا منگتا ہوں، جس داتا کا منگتا ہوں اللہ کا، میں تو اسی کا نام آپ کو دیتا ہوں. اور پھر اس کے نام کے پڑھنے سے آج کے دور میں بھی برکت ہے، جس دور میں دامے در میں سخنے قدمے اڑ اڑا کے حرام کسی شکل میں داخل ہو رہا، اس دور میں بھی اس کے نام کی برکت کہیں نہیں گئی. اتنی کہانیاں مجھے سننے کو ملتی ہیں، آپ کو ایک دوسرے سے آپ بتاتے ہوں گے، لیکن مجھے تو بہت سے لوگ بتاتے ہیں. ایک بندہ کہنے لگا مجھے اب آپ کہیں نا دھکے دے کے نکال دیں کہ تو جو ہے وہ درس میں نہ آیا کر. کہنے لگا پھر بھی آؤں گا کہ میری دنیا کی اتنی مصیبتیں ٹلیں، اتنی پریشانیاں دور ہوئی، میں گمان نہیں کر سکتا. کہنے لگا لوگ مجھ پہ ہنستے تھے کہ یا اللہ وہ وقت آ جائے کہ دشمن مجھ پہ ہنسیں. کہنے لگا میرے پر وہ وقت آ گیا تھا، اپنے نام کی برکت سے اللہ نے میری وہ مصیبتیں دور کر دی، وہ پریشانیاں دور کر دی، بیماریاں دور کر دیں، مسائل حل کر دیے. اور ایک بات اور ذہن میں رکھیے گا، بعض اوقات نا جو اجتماعی مجالس ہوتی ہے نا، اجتماعی مجالس، ان اجتماعی مجالس میں جو ایک چیز خاص طور پہ ہوتی ہے کہ بعض اوقات نا اہل کو بھی اہلوں کے منزل پہ اللہ پاک پہنچا دیتا ہے. اس کی مثال کیا ہے کہ یہ منڈی ہوتی ہے نا، اس میں گندم کی ڈھیریاں لگی ہوتی ہیں، اور اگر گندم 100 روپے من بک رہی ہے تو اس میں جو کنکر ہے وہ بھی 100 روپے من کے حساب سے تل رہا ہے نا. اچھا اسی کنکر کو گندم سے دور کر دو، پھر وہ تل سکے گا. اس محفل میں بہت سے مجھ جیسے کنکر بھی ہوتے ہیں گندم میں. ہاں جب حساب لگتا ہے نا وہ بڑا کریم ہے، وہ ان کو بھی ساتھ ہی تول دیتا ہے. نیکاں نے لڑ لگ کے میں بھی شاید بخشا جاواں، وہ ان کو بھی ساتھ اللہ پاک ان کی قیمت بھی اللہ لگا دیتا ہے. بڑا کریم جو ہوا، اللہ پاک ان کی بھی ساتھ قیمت لگا دیتا ہے. تو اس محفل میں، اس مجلس میں اللہ کے کیسے مکرم بندے ہوں گے ہم نہیں جانتے، ہمارے مطابق وہ عام آدمی ہے. لیکن فرمایا کچھ عام آدمی ایسے ہوتے ہیں، کچھ عام آدمی ایسے ہوتے ہیں وہ اللہ سے اگر قسم اٹھا لیں اور اللہ سے وعدہ کر لیں، اللہ ان کی قسم کو پورا کرے، اللہ ان کے وعدے کو پورا کرے، اللہ ان کے وعدے کو پورا کر دے. جتنا یقین کے ساتھ اس کے ذکر کو کریں گے، جتنا یقین کے ساتھ اس کے نام کو لیں گے، جتنا یقین کے ساتھ اس کی محبت کو لیں گے، اتنا زیادہ اللہ کے ہاں اس کی قیمت لگے گی. تو کیا خیال ہے آپ کا، اللہ کے نام کو یقین کے ساتھ کریں گے یا بے یقینی سے کریں گے؟ اللہ جل شانہ کے نام کو یقین کے ساتھ کریں گے، اور دعا کو یقین کے ساتھ کریں گے، اور اللہ پاک کے سامنے جو فریاد ہے وہ یقین کے ساتھ کریں گے. کریں گے نا. ایک دفعہ پڑھیں اللہ کے نام کو، جو ذکر ہے ایک دفعہ پڑھیں، لیکن درد سے پڑھیں، یقین سے پڑھیں، اور سوچ سے پڑھیں. ایک دفعہ پڑھیں لیکن درد سے پڑھیں. جتنا زیادہ یقین ہوگا، جتنا زیادہ درد ہوگا، اتنا اللہ کے ہاں اس کی قیمت لگے گی. ٹھیک ہے نا. اللہ پاک جل شانہ ہمیں قبول فرمائے.